السلام على أشرف الأنبياء والسيد المرسلين وعلى آله وصحبه ومن سار على نهج القويم أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا. اللہ عز و جل جو ہم سب کے خالق و مالک ہیں، ہم سب کے رازق ہیں، قادر مطلق ہیں، اس رب نے ہماری تخلیق کا مقصد عبادت بیان کیا ہے، اور پھر اس تخلیق کے مقصد کو وضاحت کے ساتھ سمجھانے کے لیے رب تعالیٰ نے آخری پیغمبر محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو ہمارے لیے ہادی و مرشد بنا کے بھیجا، جس ہستی نے اسلام کی روشن تعلیمات کو اپنے عمل سے بھی واضح کیا اور اپنی زبان اطہر سے بھی واضح کیا۔ اسلام کے پانچ ارکان ہیں: توحید، نماز، زکوٰۃ، روزہ اور حج۔ آج ہم جس مہم رکن کے بارے میں گفتگو کرنے جا رہے ہیں وہ ہے اللہ جلال کے گھر کی زیارت اور مناسک کے حج کی ادائیگی۔ ہماری گفتگو کے چند بنیادی نکات ہوں گے، جس میں حج کی تعلیم اور اس کی فرضیت اور حج کس پہ فرض ہوتا ہے اس کی شروط، اور حج کرنے سے پہلے ایک بندہ مومن کو کون کون سے امور سے انجام دینے چاہیے، اور حج کے لیے احرام کس طرح باندھا جائے اور اس کے احکامات کیا ہیں، پھر اگر وہ حج کرنا چاہتا ہے تو جو حج کی تین اقسام ہیں اس کی کچھ تفصیلات ہوں گی، اور پھر کہاں سے ایک مسلمان کو احرام باندھنا ہے، تفصیل کے ساتھ عمرے اور حج کا عملی طریقہ۔ تو سب سے پہلا نقطہ، حج کسے کہتے ہیں؟ عربی زبان میں حج کا معنی ہے القصد والارادہ، قصد کرنا اور ارادہ کرنا۔ اسی لیے علماء یہ کہتے ہیں القصد إلى بيت الله الحرام لأعمال مخصوصة في أوقات مخصوصة في مكان مخصوص من شخص مخصوص۔ ایک بندہ مومن اللہ عز و جل کے گھر کی زیارت کا قصد کرتے ہوئے اور مخصوص اعمال کو بجا لانے کے لیے سال کے مخصوص ایام میں جاتا ہے اور اللہ عز و جل کے اس حکم کی تعمیل کو اپنی زندگی کی سعادت سمجھتا ہے۔ تو حج کا مطلب بیت اللہ کی زیارت کرنا اور شریعت کی روشنی میں مناسک حج کو ادا کرنا ہے۔ قرآن مجید میں اللہ عز و جل کا فرمان ہے،
ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا. لوگوں پر حج فرض ہے لیکن کس پر؟ من استطاع, جس کے پاس طاقت ہے, جسمانی طاقت اور مالی طاقت ہے. عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالی عنہ سے مروی ہے, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, بني الإسلام على خمس, شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا عبده ورسوله, وإقام الصلاة, وإيتاء الزكاة, وصوم رمضان, وحج البيت. إسلام کی بنیاد پانچ ستونوں پہ. سب سے پہلا ستون توحید, اس بات کی گواہی دینا کہ اللہ کے سوا کوئی بھی عبادت کے لائق نہیں, اور اس بات کی گواہی دینا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ جلال کے سچے پیغمبر ہیں. وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة, نماز کو قائم کرنا, زکاة کو ادا کرنا, اور رمضان المبارک کے روزے رکھنا, اور بیت اللہ کا حج کرنا, اس کی زیارت کرنا, اور وہاں جا کے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے سکھائے ہوئے طریقے کے مطابق مناسک حج کو ادا کر. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے حج کی فضیلت بیان کرتے ہوئے صحابہ کرام کو یہ خوشخبری سنائی, العمرۃ الی العمرۃ کفارۃ لما بینہما والحج المبرور ليس له جزاء إلا الجنة. صحیح بخاری کی روایت ہے, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے, ایک عمرے سے دوسرے عمرے تک جو بھی انسان نے گناہ کیے ہوتے ہیں یہ عمرہ اس کے لیے کفارہ بن جاتا ہے. والحج المبرور ليس له جزاء الا الجنه, اور حج کا بدلہ اللہ تعالی نے جنت ہی رکھا ہے. بلکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے امت کے لیے اور آسانی کرتے ہوئے فرمایا, عمرۃ فی رمضان تعدل حج او حجۃ معی. جو رمضان المبارک میں عمرہ کرتا ہے رب تعالیٰ اس کو اتنا اجر نصیب فرماتے ہیں کہ گویا اس نے اللہ کے رسول کے ساتھ حج کیا. اور یہ روایت صحیح بخاری اور صحیح مسلم کی. اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جس حج کا بدلہ جنت بیان کیا ہے اس کے بارے میں فرمایا, من حج فلم يرفث ولم يفسق رجع كيوم ولدت امه. صحیح بخاری اور صحیح مسلم کی روایت ہے, جو شخص حج اس انداز سے کرتا ہے, فلم يرفث ولم يفسق, فسق و فجور بھی نہیں کرتا اور اللہ کی نافرمانی بھی نہیں کرتا حج کے ایام میں, اور شخص کا مال حلال کا ہے, تو جب وہ حج کر کے واپس پلٹتا ہے تو گناہوں سے اس طرح پاک صاف ہوتا ہے جس طرح اس کی والدہ نے اسے آج ہی جنا
इसलिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबे किराम को ये जज्बात समझाए, तबिउ दैन अल हज वल उमरा فَإِنَّهُمَا يَنْفِيَانِ الْفَقْرُ وَالذُّنُوبُ كَمَا يَنْفِي الْكِيرُ خَبَثَ الْحَدِيدِ وَالذَّهَبِ وَالْفِضَّةِ بار بار حج اور عمرہ کیا کرو. اور دوسری بات جاتا ہے أديم الحج والعمرہ. اللہ نے اگر توفیق دی ہے تو مستقل حج عمرہ کرو. بار بار حج عمرہ کرنے کا فائدہ کیا ہے؟ دو فائدے. فَإِنَّمَا يَنْفِيَانِ الْفَقْرَ وَالذُّنُوبَ. بار بار حج عمرہ کرنا تمہاری فقیری کو ختم کر دے گا، تمہیں تندرست بنا دے گا، اور تمہارے تمام گناہوں کی معافی کا یہ سبب بن جائے گا. پھر آپ نے ایک مثال پیش کی، کہ ينفي الكير خبث الحديد والذهب، سونے اور چاندی کو جس طرح فیکٹری میں ڈالا جاتا ہے اور سونے اور چاندی کی میل کو چین الگ ہو جاتی ہے جب اس کو انسان سے فقیری بھی جدا ہو جاتی ہے، اس کے تمام گناہ بھی جدا ہو جاتے ہیں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کو ایک اور خوبصورت بات کہی جو آج کل کے معاشرے میں سمجھنا بہت ضروری ہے. کیوں ضروری ہے؟ اللہ نے مان لیا ہے، صلاحیت دی ہے، جسم توانا اور تر و تازہ ہے، لوگ حج پہ نہیں جاتے اور بہانہ کیا ہوتا ہے؟ اچھا چلو یہ کام مکمل کر دیں، اچھا چلو یہ کام مکمل کر دیں. بلا شبہ آپ کام مکمل کریں، لیکن ان کاموں میں سے بہترین کام حج ہے. تعجلوا الى الحج فان احدكم لا يدري ما يعرض له. حج کرنے کے لیے جلدی کیا کرو، کیونکہ تم میں سے کسی کو کچھ معلوم نہیں کہ آئندہ سال کیا ہونے والا ہے. اور دوسری روایت کے الفاظ ہیں، فإن أحدكم لا يدري ما يعرض له من مرض أو حاجة. جلدی کر لو حج، ہو سکتا ہے آئندہ سال تمہارے جسم میں طاقت نہ رہے، تم بیمار ہو جاؤ، کہ کسی ایسی مصیبت میں چلے جاؤ کہ تم اس سعادت سے محروم ہو جاؤ. بلکہ سیدنا عمر رضی اللہ تعالی عنہ تو فرمایا کرتے تھے، میرا جی چاہتا ہے ان ابعث رجالا الى هذه الامصار لينظروا من كانت له جدة فلم يحج ليضربوا عليهم الجزية ما هم بمسلمين ما هم بمسلمين. میرا جی چاہتا ہے میں فلاں فلاں بستیوں میں کچھ لوگ بھیجوں جو جا کے دیکھیں جن کے پاس جسمانی طاقت ہے، مالی طاقت ہے، پر ابھی تک انہوں نے حج نہیں کیا، ان لوگوں سے جزیہ وصول کریں جن کے پاس جسمانی طاقت اور مالی طاقت ہے اور ابھی تک زندگی میں حج نہیں کیا، یہ ان سے جزیہ وصول کریں، یہ مسلمان نہیں ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس کی مزید فضیلت کو واضح کرتے فرمایا، افضل الاعمال الایمان باللہ ثم الجہاد ثم حجۃ المبرورہ
تفضل سائر الأعمال. سبسے افضل عمل یہ ہے کہ انسان کا صرف اللہ پر ایمان ہو کہ اس کی سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں. پھر اس کے بعد دین کی سربلندی کے لیے اگر یہ موقع بنتا ہے زندگی میں تو کفر کا منہ توڑنے کے لیے میدان کارزار میں اترے. اور تیسرا ایسا حج جو اللہ کے ہاں قبول ہو جائے. اور آخر آپ نے ایک لفظ کا اضافہ کر دیا تفضل سائر الاعمال كما بين مطلع الشمس الى مغربها. صحیح الجامع کی روایت ہے حج تمام کاموں پہ اتنی فضیلت رکھتا ہے, اتنے درجات اس کے زیادہ ہیں جتنا مشرق و مغرب کا فاصلہ ہے, اس انداز سے بقیہ اعمال پہ وہ فائق ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے تو یہاں تک فرمایا میں تو فو ابل الحاج رجلا ولا تضع يدا الا كتب الله تعالى له بها حسنا. حاجی حج کرنے کے لیے جب جاتا ہے, صحیح الجامع کی روایت ہے, اور جس سواری پہ بیٹھتا ہے وہ اونٹ ہے یا کوئی اور چیز؟ اگر اونٹ ہے تو جب وہ ایک قدم اٹھاتا ہے اونٹ اور رکھتا ہے, اس ایک قدم کے اٹھنے اور رکھنے سے اللہ ذو الجلال اس کے لیے نیکیاں بھی لکھتے ہیں, ومحا عنہ سیئہ اور برائیوں کو ختم کرتے ہیں, ورفع بها درجا اور اس کے درجات کو بلند فرما دیتے ہیں. اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو شخص حج کرنے کے لیے جا رہا تھا اس کو خوشخبری دے کے بھیجا اما خروجك من بيتك تأم البيت الحرام. میرے صحابی تمہارا گھر سے نکلنا بیت الحرام کا قصد اور ارادہ لے کر فإن لك بكل وطأة تطأها راحلتك. ہر قدم جو آپ کی سواری کا اٹھے گا یکتب اللہ لك بها حسنا ويمحو عنك بها سیئا. ہر قدم پہ نیکیاں لکھی جائیں گی, گناہ معاف ہوں گے. وَأَمَّا وُقُوفُكَ بِعَرَفَةَ اور جب تم میدان عرفات میں پہنچو گے اور وہاں رکو گے دعا کے لیے اور ذکر و اذکار کے لیے فَإِنَّ اللَّهَ عَزَّ وَجَلْ يَنزِلُ إِلَى السَّمَاءِ الدُّنْيَا. اس وقت اللہ ذو الجلال آسمان دنیا کی طرف نزول فرماتے ہیں. فَيُبَاهِ بِهِمُ الْمَلَائِكَ اور خربوں کی تعداد ہے فرشتوں کی جس کے سامنے تمہاری تعریف کریں گے اور فرمائیں گے هؤلاء عبادي جاؤني شعثا غبرا. میرے فرشتوں دیکھو یہ میرا بندہ, یہ میرے بندے آئے ہیں ان کے بال بکھرے ہوئے پورا گندہ حال میں من کل فج عمیق دنیا کے کونے کونے سے آئے. یرجون رحمتی یہ میری رحمت کی امید لے کے آئے. وَيَخَافُونَ عَذَابِي اور میرے عذاب سے خوف کھاتے ہیں. وَلَمْ يَرَوْنِ حالانکہ انہوں نے مجھے دیکھا نہیں ہے. فَكَيْفَ لَوْ رَأَوْنِي اگر یہ مجھے دیکھ لیں تو پھر ان کی کیفیت کیسی ہوگی؟ اور ساتھ ہی فرمایا فَلَوْ كَانَ عَلَيْكَ مِثْلُ رَمَلِ عَالِجِ. اے میرے صحابی اگر تیرے اوپر ریت کے ذرات کے برابر بھی گناہ ہوں او مثل ایام دنیا یا اتنے گناہ ہوں جتنے دنیا کے ایام ہیں
او مثل قطر السماء، یا اتنے گناہ ہوں جتنے آسمان سے بارش کے قطرات گرتے ہیں. وَسَّبَحَ اللَّهُ عَنْكَ، رب تعالی جب تم حج کرتے کرتے میدان عرفات سے فارغ ہوتے ہو تو رب تعالی تیرے سارے گناہوں کو دھو کے رکھے گا. وَأَمَّا رَمْيُكَ الْجِمَاعَ، پھر تمہیں کنکریاں جب مارنے کا موقع ملے گا. فَإِنَّهُ مَدْخُولَكَ، یہ نیکی آپ کے لیے رب تعالی قیامت کے دن تک ذخیرہ بنانے گی. وَأَمَّا حَلَقُكَ، وَأَمَّا حَلْقُكَ رَأْسَكَ، فَإِنَّ لَكَ بِكُلِّ شِعْرَةٍ تَسْقُطُ حَسَنًا، جب تم سر کے بال کٹواؤ گے یا منڈواؤ گے تو ہر بال کے بدلے اللہ عزوجل جلال تمہیں نیکی عطا فرمائیں. فَإِذَا تُفْتَ بِاللَّيْلِ، اور جب آگے تم طواف کر لو گے، جس کو طواف حج، طواف زیارت، طواف افاضہ، تینوں نام ایک ہی طواف کے ہیں جو 10 دن حجہ کو کیا جاتا ہے. خرجت من ذنوبک کیوم ولدتک امک، تو جب تم طواف سے فارغ ہوگے تو اس طرح ہو جاؤ گے جس طرح تمہاری ماں نے آج ہی تمہیں جنا ہے. اور یہ روایت صحیح بجانی. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے صرف مردوں کو اس بات کی ترغیب نہیں دلائی بلکہ عورتوں کو بھی ترغیب دلائی. شفا رضی اللہ عنہ بیان کرتی ہیں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، الا ادلک علی جہات لا شوکت فیہ، حج البیت. عورتوں کے لیے ایسا جہاد جس میں لڑائی نہیں ہے وہ کیا ہے؟ جہاد کن الحج، اے عورتوں تم حج کرو، تمہارا جہاد کا اجر بھی تمہیں ملے گا. بلکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، لیکن احسن الجہاد و اجمل حج المبرور، سب سے خوبصورت اور سب سے اجمل جہاد عورتوں کے لیے حج کرنا ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے صحابہ کرام کو پیش آنے والی تکالیف برداشت کرنے اور اس کو اجر اور ثواب کی نیت سے خندہ پیشانی سے گزارنے کے بارے میں ایک فرمان جاری کیا. فرمایا، الحاج الشعث، الشعث التفع، حاجی وہی ہوتا ہے جس کو اس بات کی پرواہ نہیں ہوتی کہ اس نے اپنے آپ کو ایسے لباس میں اللہ کے سامنے پیش کیا ہوتا ہے کہ میرے مالک پیدا بھی تو نے کیا، میں تیرے سامنے حاضر ہو گیا ہوں، لبیک وسعدیک، اللہ میں حاضر ہوں، تو میری اس حاضری کو قبول فرمائے. اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، الحجاج والعمار وفد اللہ، حج کرنے والے اور عمرہ کرنے والے یہ تو اللہ عز و جل کے مہمان ہوتے ہیں. دعاہم فاجابوا، اللہ نے ان کو بلایا، انہوں نے لبیک کہا. دعاہم فاجابوا وسألوا فأعطاهم، پھر مہمان جب جاتے ہیں پھر جو بھی طلب کرتے ہیں رب تعالیٰ انہیں محروم نہیں کرتے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حج کی یہ چند فضیلتیں جو آپ کے سامنے پیش کی گئی ہیں اس لیے بیان کی کہ بندہ مومن کا سب سے بڑا سرمایہ زندگی کا یہ ہے کہ اس کی زندگی گناہوں سے پاک ہو جائے.
और उसके बाद वो रब के करीब हो जाए, रब का महबूब बन जाए, उसे तकर्रुब इलाही मिल जाए। और जब वो दुनिया से रवाना हो तो कयामत के दिन जब उसकी आंख खुले तो उसे रब तआला जन्नत का वारिस बना दे। इन तीनों मराहिल में रब का महबूब बनना, रब का तकर्रुब हासिल करना और उसके साथ साथ गुनाहों से बिल्कुल पाक होना और उसके साथ साथ जन्नत का मुस्तहिक बनना, इसके लिए खूबसूरत प्रोजेक्ट जो शरीयत ने पेश किया है उसको हज प्रोजेक्ट कहते हैं। अल्लाह ताला से दुआ है, अल्लाह सुब्हान जो इस साल हज करने जा रहे हैं ये सारी नेमतें और इनामात उन्हें आता फरमाए, और जो इस साल नहीं जा रहे अल्लाह ताला की रहमत बहुत वसी है, अल्लाह सुब्हान उनके लिए भी आसानी फरमाए, वाइंदा सालों में ये सआदत हासिल करने। अगला नुक्ता, हज किस पे फर्ज होता है, उसकी शुरुआत क्या है। बुनियादी तौर पे तीन शर्तें ऐसी हैं जब तक वो पूरी ना हो हज इंसान का कबूल ही नहीं होता, सही नहीं होता। पहली शर्त इस्लाम, काफी अगर सारे इकट्ठे होके ऐसा होता तो नहीं, अगर कोई मुश्रिक चला जाए और जाके हज भी करे उसका हज कबूल नहीं होगा, क्योंकि कुरान ने वाज़ेह अल्फाज पेश कर दिए, इन्नमल मुश्रिकून नजस, मुश्रिक पलीत है। फला यक़रबु मस्जिद अल-हराम बाद आमिहिम हाज़ा, आज के बाद इस साल के बाद कोई भी हज के लिए ना आए, बैतुल्ला में ना आए, वहां पलीत लोगों का जाना दुरुस्त नहीं है। इसलिए हज पे जाने वालों को सबसे पहले अपने फिक्र से, अपने नजरियात से, अपने अकवाल से, अपने आमाल से शिर्क या अकवाल, शिर्क या अफकार, शिर्क या आमाल से तौबा भी करनी चाहिए और कुरेद के उसको अपनी जात से दूर भी करना चाहिए। मुश्रिक का हज नहीं होता। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया ला यहज्जु बादल आम मुश्रिक وَلَا يَطُوفُ بِالْبَيْتِ عُرِيَانَ, सही बुखारी की रिवायत है, आज के बाद कोई मुश्रिक हज ना करे और कोई शख्स इस अंदाज में हज ना करे कि उसके जिस्म पे कोई लिबास नहीं। और ये आदत थी उस वक्त, लोग ये समझते थे कि मक्के वालों के पास जो लिबास है वो पाक है, लोग अपने घरों से आते और अपना लिबास उतार के वहां से लिबास लेते उसको पहनते इहराम, और जिसको लिबास न मिलता वो बरना हालत में ही तवाफ करता और साथ में कहता अल्यौम अहलु औ बअदहु, आज कोई शख्स मेरी तरफ न देखे, मुझे चूंकि लिबास नहीं मिला मैं इस तरह ही हज करूंगा, शरीयत ने इस तरह हज करने से मना कर दिया। इसलिए ये लफ्ज जो आपने सुना है मुशरिक, आज मेरे आपके लिए लम्हे फिक्रिया है, हमारे इन कानों ने भी सुना और हमारी ये आंखें भी देख रही थी जब हज करने वाला शख्स मीना के अंदर मस्जिद खैफ के एक किनारे में उस टेलीफोन करने के लिए, कॉल्स करने के लिए बूथ बने होते थे और वो क्या कह रहा था, अस्सलाम वालेकुम, मेरी तरफ से जाकर फुलां, मैं नाम ले लूं, फुलां कब्र पे चादर डाल देना
और उसको कहना बहुत शुक्रिया आपका, तुम्हारी वजह से मैंने हज पढ़ लिया है, कर लिया, पढ़ लिया है। इस शख्स ने बैतुल्लाह का तवाफ किया है, ये मैदानी अरफात में भी गया है, ये मुज़दलिफा की सुरूतर इसने बर्दाश्त की है और मिना पहुंच के कंकड़ियां भी मारी है। अगर तेरे दिल में ही बुत खाना हो तो क्या कहे, इतना इंसान अल्लाह की रहमत से महरूम जाए रब के घर की ज़ियारत के लिए और शुक्रिया उसका अदा करे जो रब के पास जा चुका, उस रब का शुक्र नहीं। मुश्रिक का हज कबूल नहीं। दूसरी शर्त अल-अक्ल दीवान, और इसी तरह अल-नातू मजनून जिसकी कोई समझ नहीं, ऐसे शख्स पे हज फर्ज नहीं। रुफ़िअ अल-क़लम अन सलास, तीन लोग मरफू अल-क़लम हैं, अल-नाइम हत्ता यस्तैक़िज़, जो सोया हुआ है जब तक वो बेदार ना हो जाए, वा अस-सग़ीर, इसी तरह बच्चा मरफू अल-क़लम है, हत्ता यश्री हत्ता यहतरी कमा फी रिवायत अख़रा, जब तक वो बालिग ना हो जाए, वा अल-मअतू हत्ता यअक़िल, ऐसा इंसान जो मजनून है जब तक उसकी अकल काम करना नहीं शुरू कर देती, उसके तसर्रुफात दुरुस्त नहीं होते, इस शख्स मरफूल काम है। तीसरी शर्त, जब तक हलाल माल ना हो उस वक्त तक हज कबूल नहीं होता। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इन्ना अल्लाह तय्यिब ला यक़बलु इल्ला तय्यिबा, अल्लाह ज़ुल्जलाल पाक है और पाक चीज़ों को ही कबूल फरमाते हैं। وَإِنَّ اللَّهَ أَمَرَ الْمُؤْمِنِينَ بِمَا أَمَرَ بِهِ الْمُرْسَلِينَ, اللہ عز و جل نے مومنوں کو اسی بات کا حکم دیا ہے جو اس نے اپنے پیغمبروں کو حکم دیا ہے۔ پیغمبروں کو کیا حکم دیا ہے؟ يَا أَيُّهَا الرُّسُلُ كُلُوا مِنَ الطَّيِّبَاتِ وَاعْمَلُوا صَالِحًا, اے پیغمبروں کی جماعت كُلُوا مِنَ الطَّيِّبَاتِ, پاک چیزیں کھاؤ, وَاعْمَلُوا صَالِحًا, اور نیک عمل کرو۔ ان دو لفظوں پہ غور کیجیے گا, كُلُوا مِنَ الطَّيِّبَاتِ وَاعْمَلُوا صَالِحًا, پاک اور حلال مال کھائیں گے تو نیک عمل ہوں گے۔ نیک عمل کبھی حرام کھانے سے نہیں ہوتے, یہ پیغمبروں کو حکم ہے۔ اور مومنوں کو حکم کیا ہے؟ اللہ رب جلال فرماتے ہیں, یا ایہا الذین آمنوا کلوا من طیبات ما رزقناکم واشکروا للہ, اے مومنوں تم پاکیزہ اور حلال کھایا کرو اور شکر گزاری پہ جا لاؤ۔ شکر وہ انسان کرتا ہے, نیک عمل وہ کرتا ہے جس کا حلال لقمہ ہوتا ہے, جس کی پرورش حلال کی ہوتی ہے۔ اور سچ کہا سہل ابن عبداللہ الدستوری, وہ کہا کرتے تھے, من اکل الحلال عدد اللہ شاء ام ابا, جو حلال کھاتا ہے وہ چاہے نہ چاہے رب تعالیٰ اس سے نیکیاں کرواتے ہیں, اس کی ڈائریکشن درست رہتی ہے۔ وَمَنْ أَكَلَ الْحَرَامِ عَصَى اللَّهَ شَاءَ أَمْ أَبَى, اور جو حرام کھاتا ہے وہ چاہے نہ چاہے اس سے نافرمانی نہیں ہوتی ہے, وہ ہمیشہ بھی ٹریک رہتا ہے۔ اس کو راہ راست پہ آنے کے لیے اپنے کھانے کو, اپنے لقمے اور توشے کو حلال کرنا۔ آج دعائیں بھی قبول کیوں نہیں ہوتی؟
اور حج اور عمرہ دعاؤں کا مجموعہ ہے. بھائی انسان لے کیا جاتا ہے؟ رب سے ہی تو کچھ لینے جاتا ہے. لیکن لاکھوں لوگوں کی دعائیں آخر کہاں غائب ہو جاتی ہیں؟ مجھے اور آپ کو یہ سوچنا ہے. کسی صحابی نے سوال کیا تھا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ادعو اللہ ان یجعلنی مستجاب الدعوات. اللہ کے پیارے پیغمبر، میرے لیے دعا فرما دیجیے کہ میں مستجاب دعوات بنا دیا جاؤں، میں جو بھی دعا کروں قبول ہو جائے. آپ نے دعا سے پہلے دوا بیان کی ہے، دعا سے پہلے دوا بیان کی ہے. اور کتنے لفظوں میں؟ صرف ایک لفظ. اطعم مطعمک تکن مستجاب الدعوة. اپنے کھانے پینے کو حلال اور پاکیزہ تم بنا لو، جو بولو گے رب تعالیٰ سے قبول ہوگا. دوا ہے. اور یہی وہ دو پر ہیں، اگر کسی کو نصیب ہو جائے وہ دنیا میں بھی پرواز کرتا ہے اور جنت کی بلندیاں بھی اللہ اس کی قسمت میں لکھ دیتے ہیں. اکل الحرام، اکل الحلال، صدق المقال، جس کی زبان پہ صداقت آ جائے اور جو حلال مال اپنی زندگی میں ہی رکھتا ہے، یہ دو نعمتیں جس کو مل جائیں، وہ دنیا میں بھی پروازیں کرتا ہے، بلندیاں دیکھتا ہے اور قیامت کے دن بھی اللہ عز و جل کا مقرر ہوگا. یہ صحیح مسلم کی روایت تھی جس کو میں بیان کر رہا ہوں. میں واپس آنا چاہوں گا اس روایت کی طرف، جو بہت مہم ہے. آپ نے پھر پیغمبروں اور مومنوں کی بات کو بیان کرنے کے بعد ایک قصہ شیئر کیا صحابہ سے، کہ ایک آدمی جو طویل السفر سفر کرتا، لمبا سفر، سفر کرنا، میرے ساتھ چلیے گا، سفر ایک نمبر. اشعث حوا، بڑا گندا حال ہے، اس کے بال بکھرے ہوئے ہیں. دو چیزیں، یمد یدیہ للسماء، آسمان کی طرف دونوں ہاتھوں کو اٹھاتا ہے. دونوں ہاتھوں کو اٹھانا تین بات ہے، یا یا، اور ہاتھ اٹھا کے کہتا ہے اے میرے رب، اے میرے رب. چار بات ہے، یہ چاروں باتوں کی پہلے فضیلت نہیں ہے. یطیل السفا، مسافر ہے، لمبا سفر کر رہا ہے. اور حدیث کہتی ہے دعوت المسافر لا ترد، مسافر کی دعا رد نہیں کی جاتی. اشعث اغبر، بال بکھرے ہوئے، بڑا گندا حال ہے. حدیث کہتی ہے رب اشعث اغبر مدفوع بالباب لو اقسم على الله لابرا. کتنے ایسے لوگ سادہ، لوگ اپنے دروازے سے ان کو دھکیل دیتے ہیں، پرواہ نہیں کرتے، بالوں کے بکھرے ہوتے ہیں، لیکن رب کے یہاں ان کا مقام ایسا ہوتا ہے، پاکیزہ لوگ ہوتے ہیں، کہ اگر وہ قسم ڈال دیں رب تعالیٰ پہ تو اللہ ان کی قسم کو پورا کر دیتے. یمد یدیہ للسماء، تیسرا نقطہ، ہاتھ دونوں اٹھانا. حدیث کے الفاظ ہے ان ربک حیی کریم یستحی من عبدی اذا رفع يديه الي ان يردهما صفرا خائبتين. گناہ بندے نے کیا ہوتا ہے، کمزور ہاتھ رب کے سامنے اٹھاتا ہے. حیا رب تعالیٰ کو آتی ہے کہ میرے بندے نے ہاتھ اٹھا ہی لیے، اب میں ان ہاتھوں کو خالی واپس کر دوں؟ رب تعالیٰ ان کو خالی واپس نہیں کرتا. چوتھی بات، یا یا رب، یہ کلمہ اللہ کو اتنا پیارا ہے، رب کا لفظ بول کے دعا کرنا، یہ کلمہ اللہ کو اتنا پیارا ہے. حدیث کے الفاظ، انسان کے جتنے بھی گناہ ہوں، اچھا وضو ہے، دو رکعتیں پڑھ لیں، صرف دو رکعتیں، پانچ
मिनट में दो रखते बड़ी आसानी से बढ़ जाते हैं। 5 मिनट 60 से 70 साल स्याही का दौर, तारीख दौर, नाफरमानियों का दौर, 5 मिनट दो रखते पढ़ने के बाद हाथ उठाए और सिर्फ 2 मरतबा कह दे रब्बिग़फ़िर लि, अल्लाह तो मुझे माफ़ कर दे, मेरे बारे में सच्ची तौबा करता हूँ तो मुझे माफ़ कर दे, मैं आइंदा तेरी नाफरमानी नहीं करूँगा। 2 मरतबा ये बोलता है और 2 ही इनाम अल्लाह ज़ुल्जलाल अता करते हैं। पहला इनाम अल्लाह आसमान के खरबों फरिश्तों से मुखातिब होते हैं, उनको गवाह बनाते हैं और क्या फरमाते हैं, علم عبدي أن له ربا يغفر الذنوب, मेरे फरिश्तों आज इस बंदे को यकीन हो गया है कि इसका कोई रब भी है जो माफ करता है, तुम गवाह रहना। और फिर अल्लाह से जलाल अपने बंदे से कहते عبدي اعمل ما شئت فقد غفر لك, तुमने आज तक जो भी अमल किए हैं फरिश्तों तुम गवाह रहना, मैंने इसके गुनाहों को माफ कर दिया है। ये चारों चीजें करता है, इसलिए मुस्लिम की रिवायत में पेश कर रहा हूं, लेकिन साथ उसने 4 और काम भी किए। وَمَطْعَمُهُ حَرَامٌ, उसका खाना हराम है। وَمَشْرَبُهُ حَرَامٌ, उसका पीना हराम है। وَمَلْبَسُهُ حَرَامٌ, उसका लिबास हराम है। وَغُذِّيَ بِالْحَرَامِ, उसकी ग़िज़ा हराम की है। فَأَنَّى يُسْتَجَابُ لِذَلِكَ, इस शख्स की दुआएं और आमाल कैसे कबूल हों। तो हज हलाल माल लेके जाए तो कबूल होगा, हराम माल के साथ हज किया हुआ काबिल कबूल नहीं। बल्कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है कि जब इंसान اذا خرج الرجل حاجا بنفقه طيبه, जब पाकीज़ा माल लेके इंसान घर से निकलता है, ووضع رجله في الغاص, पहला कदम घर की दहलीज से बाहर रखता है, पहला कदम फरदा और कहता है लबैक اللهم لبيك नादाहु मुनादी मिन अस्समा, आसमान से एक फरिश्ता फौरन उसे जवाब देता है लबैक व सअदैक, तेरी हाजिरी कबूल है, तो खुशबख्त है, ज़ादुका हलाल व राहिलतुका हलाल व हज्जुका मबरूर, तेरा माल और ज़ादेरा भी हलाल का, तेरी सवारी पर टिकट्स आजकल के दौर के मुताबिक वो भी हलाल के हैं, और खुश हो जाओ तेरा हज हमें कबूल है। अभी हज किया है वो हज का मबरूर गैर मज़ूर, तेरा हज कबूल है, लेकिन उसके मुकाबले में इदा खरज अर-रजुल बिनफ़क़त ख़बीसा, जब खबीस माल लेके निकलता है पहला कदम रखता है, कहते लबैक اللهم لبيك, आसमान से फरिश्ता एक आवाज देता है ला लबैक वला सअदैक, न तेरी हाजिरी कबूल न तो खुशबख्त बल्कि बदबख्त का ही बर्बाद। और साथ क्या जवाब मिलता है, ज़ादुका हराम ونفقتك حرام وحجك غير مبرور, تیرا زادیرا حرام کا ہے, تیرا ٹکٹ سر سوائی حرام کی ہے, اور تیرا حج ہمیں قبول نہیں۔ اور سچ کہا اس لیے جس نے کہا اذا حججت بمال اصله سحت فما حججت ولكن حجت العير, जब तुम हराम माल लेके जाते हो सवारी पे बैठते हो तो मत समझिए आपने हज किया, वो आपकी सवारी ने हज किया, आपने नहीं किया। لا يقبل الله الا كل صالح,
ما كل من حج بيت الله مبرور. الله جلال سفني اعمال وصال اعمال وقبول کرتا ہے. یہ ضروری نہیں ہے کہ جتنے حج پہ جاتے ہیں سب کا حج قبول ہوتا ہے. ان لوگوں کا یہ حج قبول ہوتا ہے جن کا مال حلال کا ہے, جنہوں نے سنت کے مطابق حج کے مناسک کو پورا کیا ہوتا ہے. تو تین بنیادی شرطیں, اسلام, عقل اور حلال مال. دو چیزوں کا اضافہ کیجئے, اگر بچہ حج کرتا ہے تو پھر حج ہوگا, اجر و ثواب تو ملے گا, لیکن فرضی حج اس پہ باقی رہے گا. جب وہ بالغ ہوگا تو اسے فرضی حج کرنا پڑے گا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب جا رہے تھے, صحیح مسلم کی روایت ہے, انما اتى رفعت الى النبي صلی اللہ علیہ وسلم صبیا, جب حج کے لیے جا رہے تھے تو ایک عورت اپنے بچے کو اٹھایا اور کہتی ہے, الہذا حج یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, اے اللہ کے پیارے پیغمبر, اس بچے کا حج ہے؟ قال نعم ولک الاجر, اس کا حج ہے, اجر تمہیں ملے گا. کیونکہ ماں باپ بھی احرام بندھواتے ہیں, وہی تربیہ کروا رہے ہوتے ہیں, اور ان کی طرف سے کنکریاں بھی والدین بھی مارتے ہیں. فرمایا اس کا حج ہے, اجر تمہیں ملے گا. اور دوسری روایت کے الفاظ ہیں, ایونا صبی حج ثم بلغ الحیض فعلیہ ان یحج حجۃ اخرى, جو بچہ بلوغت سے پہلے حج کرتا ہے اس کو اجر ملے گا, اس کے والدین کو بھی اجر ملے گا, لیکن جب وہ بالغ ہو جائے تو اسے جو فرضی حج ہے کرنا ہوگا, وہ ساقط نہیں. غلام بھی حج کر سکتا ہے, مالک بھی حج کر سکتا ہے, لیکن غلام کا حج کرنے سے ثواب تو ملے گا, اجر تو ملے گا, لیکن اگر وہ کل کلام آزاد ہوتا ہے تو فرضی حج اسے کرنا ہوگا, کیونکہ حج کی فرضیت کے لیے آزاد ہونا شرط ہے. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے, ایما عبد حج ثم اعتق فعليه ان يحج حجه اخرى, جو بھی غلام حج کرتا ہے اس کو اجر و ثواب تو ملے, لیکن جب وہ آزاد کر دیا جائے اس کے بعد اسے فرضی حج کرنا ہو. دو شرطیں جس کے ساتھ اور شامل کی جائیں, واجب اس وقت حج ہوتا ہے جب انسان کے اندر استطاعت, مال ہے حج فرض, مال نہیں حج فرض نہیں, جسم کے اندر طاقت ہے کہ وہ حج کے ارکان واجبات اس کے مناسک کو پورا کر سکتا ہے, حج فرض ہے. اگر وہ چلنے سے ہی, چلنے پر ہی قادر نہیں, وہ مناسب پورے نہیں کر سکتا بلکہ اپاہج ہے, تو ایسے شخص پہ حج واجب نہیں. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پر قرآن نازل ہوا, لا یکلف اللہ نفسا الا وسعها, اللہ اتنی چیز کا انسان کو مکلف بناتا ہے جتنی طاقت ہوتی ہے. اب مزید بیان کرتے ہیں, یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, ان ابي شيخ كبير لا يستطيع الحج ولا العمره, میرا باپ بہت بوڑھا ہے, نہ حج نہ عمرہ کر سکتا, ولا ضعن سفر بھی نہیں کر سکتا, افاحج عنه, میں اس کی طرف سے حج کر سکتا ہوں؟ قال فحج عن ابيك واعتمر, اپنے باپ کی طرف سے حج اور عمرہ کر سکتے. آپ کسی کی طرف عمرہ یا حج کرنا چاہتے ہیں تو اس کے لیے ایک شرط یاد رکھنی چاہیے, پہلے اپنا حج اور عمرہ کیا ہوا ہو, ایک بات.
دوسری بات وہ شخص دنیا میں موجود نہ ہو، تیسری بات اگر وہ دنیا میں موجود ہے تو وہ اپاہج ہے، وہ کر نہیں سکتا ابو رزین کے روایت کے مطابق، لیکن پہلے اپنا حج اور عمرہ اگر آپ نے کیا ہے آپ کسی کی طرف سے بھی عمرہ اور حج کر سکتے ہیں۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جب حج سے جا رہے تھے تو شخص نے کہا لبیک شبہما لبیک عن شبہما، پوچھا شبہما کون ہے جس کی طرف سے تلبیہ کہے، قال قریب لی او اخ لی، یہ میرا قریبی ہے، یہ میرا بھائی ہے۔ آپ نے فوراً سوال کیا احججت عن نفسک، کیا تم نے اپنا حج کیا؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فوراً فرمایا حج عن ابیک حج عنک ثم حج عن شبہما، پہلے اپنا حج کرو پھر شبہما کی طرف سے حج کرنا۔ استطاعت یہ بنیادی شرط ہے مرد کے لیے، عورت کے لیے بھی یہی شرط ہے، لیکن عورت کے لیے استطاعت کے لیے ایک اور مرحلہ بھی شامل کرنا پڑتا، وہ کیا ہے؟ وجود المحرم۔ عورت محرم کے بغیر حج نہیں کر سکتی، صحیح بخاری کی روایت ہے اور صحیح مسلم کی روایت ہے، صحیح بخاری میں 1862 اور صحیح مسلم میں 3259 حدیث کا نمبر ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لا يخلون رجل ببعا الا معها ذو محرم، قیامت اپنے محرم کے بغیر خلوت میں نہ جائے، ولا تسافر المرأة الا مع ذي محرم، کوئی عورت محرم کے بغیر سفر نہیں کر سکتی۔ فقال رجل، ایک صحابی نے جب یہ سنا کہ محرم کے بغیر عورت سفر نہیں کر سکتی، وہ کہنے لگے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان امرأتی خرجت حاج، میری اہلیہ تو حج کے لیے جا چکی، وَإِنِّي اُقْتُتِبْتُ فِي غَزْوَةِ كَذَا وَكَذَا، اور میرا نام تو فلاں غزوے اور جہاد میں لکھا گیا ہے اور میں جہاد کرنے جا رہا ہوں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا انطلق فحج مع امرأتك، جہاد کے اس سفر کو کینسل کرو، جاؤ اپنی بیوی کے ساتھ جا کے حج کرو، کیونکہ محرم کے بغیر عورت کا حج نہیں۔ اور دوسری روایت کے الفاظ ہے لا تسافر المرأة ثلاثة أيام إلا مع ذي محرم، تین دن کا سفر محرم کے بغیر کرنا عورت کے لیے جائز نہیں۔ اور تیسری روایت جو کہ صحیح الجامع کی یہ روایت ہے لا تسافر المرأة نسيوط يومين، دو دن کا سفر عورت اکیلی نہیں کر سکتی، الا ومعها زوجها یا اس کا خامد اس کے ساتھ ہو، او ذو محرم منها یا اس کا کوئی محرم رشتے دار ساتھ ہو، بیٹا ہے، بھائی ہے، چچا ہے، ماموں ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان ایک صحیح مسلم میں ہے لا تسافر المرأة نسيوط يوم وليلة، ایک دن اور ایک رات عورت بغیر محرم کے سفر نہیں کر سکتی۔ اور سلسلہ صحیحہ کی روایت نے تو مزید وضاحت دے دی لا تسافر المرأة بریدا، ایک برید عورت ہو محرم کے بغیر سفر نہیں کرنا چاہیے، الا معها محرم يحول عليها، بریت کیا ہے؟ قال ابن خزیمہ، ابن خزیمہ فرماتے ہیں هو اثنا عشر لیلا بالهاشمی، ہاشمی اندازے کے مطابق 12 میل کا سفر عورت کو اکیلے نہیں کرنا چاہیے۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ فرامین
امت کی خیرخواہی، دین اور عزت کی حفاظت کے لیے صحابہ کرام کو سمجھائے. آج دو غلطیاں معاشرے کے اندر موجود ہیں. پہلی غلطی محرم کی پرواہ نہیں اور اکیلی عورت کو بھیج دیا جاتا ہے، اس پہ حج واجب نہیں ہے، محرم کے ساتھ جائے. اور دوسری غلطی وہ احباب کرتے ہیں جو حج کے انتظامات کرتے ہیں، کسی بھی مسلمان کو پکڑ کے اس کا عارضی اور جھوٹا محرم بنا کے اس کا ویزا لگوا کے اس کو بھیج دیا جاتا ہے. فادر نہ یہ جوز، یہ جائز نہیں ہے. جس چیز کو اللہ نے فرض قرار دیا ہے بجا لاؤ. جو چیز آپ پہ واجب نہیں آپ اپنے اوپر واجب کیوں کر رہے ہیں؟ اور تیسرا انداز ایک نیا بھی اختیار کیا جاتا ہے، رمضان میں گئے اور چھوٹے اور حج کر کے آئیں گے. ایک لمحے کے لیے سوچئے، آپ عمرے کے لیے گئے، اتنے مبارک سفر کے لیے گئے اور آپ دھوکے اور فراڈ سے حج کرنا چاہتے ہیں، قبول ہوگا؟ قوانین اس کا احترام کرنا چاہیے. اور اگر حج کے دوران ہی پکڑے گئے، کس منہ سے پاکستانی جیل سے برآمد ہوں گے؟ ایسا عمل کیوں انسان ہے جس کا اللہ نے اسے مکلف نہیں بنایا؟ نماز کا مکلف بنایا ہے، اسے عمل کا مکلف بنایا ہے، وہ بچا. یہی تو مومن کا ایک خوبصورت رویہ ہے. اگر ایک شخص حج پہ نہیں جا سکا تو کیا وہ محروم ہے؟ ابداً محروم نہیں ہے. میں آپ کی خدمت میں صرف تین باتیں پیش کر لیتا ہوں. آپ میں سے اگر کوئی حج پہ نہیں گیا تو کیا اس کو یہ دو تین مہینے رونا چاہیے؟ نہیں، اللہ نے نہیں لکھا تھا. اللہ آسانی کرے گا تو وہ بھی جائے گا، دعا کرے اللہ سب کو لے جائے گا. آپ گھر سے وضو کریں، ارادہ کریں میں نے کچھ سیکھنا ہے. میں جو مسجد کی طرف جاتا ہے سب لڈ وہ اس لیے جاتا ہے کہ میں نے کچھ سیکھنا ہے یا سکھانا. وضو، ارادہ، مسجد کرو. فأجره كأجر الحاج المحرم، اور دوسری روایت فأجره كأجر حاج تاما حجته، وہ نماز پڑھ کے آتا ہے رب تعالیٰ اسے اجر اتنا عطا کرتے ہیں جتنا حاجی حج کر کے آتا ہے. یہ پانچ نمازوں میں انسان مسجد میں جائے، صحیح ترغیب کی اس روایت کے مطابق وہ ایک دن میں کتنے حج کا ثواب لے سکتا ہے؟ جواب دیجیے. اور ایک ہفتے میں کتنے حج ہوں گے؟ 35. اور ایک مہینے میں کتنے ہوں گے؟ 140. 150. اور ایک سال میں کتنے ہوں گے؟ سب کے سب ریاضی میں میری طرف میرے ساتھی محل آرام ہیں، اللہ تعالیٰ ان کو دنیا میں بھی اور قبر اور حشر میں بھی آرام ہی دے. لیکن آج کچھ دیر پہ جا رہی ہیں چونکہ فرنٹ سیٹ پہ بیٹھے کیا کہتے ہیں سنا نہیں چاہیے تاکہ جو ہے باپ تشریف فرمائیں ان کے لیے کوئی مشکل ہو. شریعت کا یہ خوبصورت فیصلہ دیکھیے، محروم نہیں ہے انسان. آپ گھر بیٹھے بھی حج کا ثواب دے سکتے ہیں. آپ اپنے آپ کو اللہ کی شریعت کے تابع بنائیں. صحابیہ نے سوال کر لیا اللہ کے رسول، ہم نے پڑوس پڑوس جانا ہوتا تو وہاں بھی نہیں جا سکتے. فَمَا قَدْ أَذِنْتُ لَكُنَّ أَن تَخْرُجْنَ لِحَوَائِجِكُمْ، میں نے تمہیں اجازت دی ہے تو اپنی ضروریات کو پورا کرنے جانا چاہتی ہے تو چلے جاؤ. اجازت دے دی اللہ کے رسول، لیکن اتنے لمبے سفر کے لیے محرم کے بغیر نہیں جاؤ. تو آئیے حج کی فضیلت، اس کے وجوب اور حج کے صحیح ہونے کی شرائط سننے کے بعد آپ حج کا سفر کرنا چاہتے ہیں تو اس سے پہلے چند باتوں کو ضرور مکمل کر لیجیے. نیت کیجیے کہ میں نے رب کو راضی کرنے جاؤں.
بعد کسی پہ آپ نے ظلم کیا ہے اس سے معافی طلب کیجئے. حقوق العباد اور حقوق اللہ دو الگ چیزیں. جب تک ظلم کیا ہو آپ واپس نہیں کرتے آپ کی توبہ قبول نہیں ہو. تیسری بات, والدین کی نعمت ہے تو ان سے دعائیں لیجیے, ان کو راضی کیجیے کہ میں اس عبادت کے لیے جانا چاہتا ہوں. جہاد جیسا عظیم کام اللہ کے رسول کے پاس لایا ہے تو آپ نے فرمایا جاؤ والدین سے اجازت لو, وہ ان عزیزان ہے اجازت دے دیں تو چلے جانا. اور دوسرے صحابی آئے اللہ کے رسول میں جہاد پہ جانا چاہتا ہوں, کتنا عظیم کام ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا احی الوالدین, والدین زندہ ہیں؟ کہا ماں زندہ ہے. فرمایا اس کے ساتھ نیکی کرو پسند جنت میں جنت وہیں مل جائے گی. اس لیے والدین کو راضی کیجیے. چوتھا کام وصیت لکھیے, اور یہ صرف حج پہ جانے والوں کے لیے نہیں, میرے لیے اور آپ کے لیے بھی, کیونکہ حدیث یہ کہتی ہے صحیح بخاری اور صحیح مسلم کی روایت ہے, میں حق عمر مسلم لہو شیئن یوصی فی یبیت فیہ لیلتین الا وصیته مکتوبۃ عندہ. کسی بھی مسلمان کے پاس وہ چیز ہے وصیت کر سکتا ہے, تو زندگی کی دو راتیں نہیں گزرنی چاہیے اس کی وصیت لکھی ہونی چاہیے. اور میں آپ سے آپ کی خدمت میں گزارش کروں گا موت کا کچھ بتائیں, لیکن وصیت کے بارے میں امت بہت سستی کا شکار ہے. آپ کہہ سکتے ہیں کہ 100 میں سے 10 لوگ اپنی وصیت لکھ کے بیٹھے ہیں, ایسا نہیں ہوتا. جھگڑے فسادات اس وقت ہوتے ہیں جب اس طرح کی سنتوں کو بھلا دیا جاتا ہے. مسلمان کو لکھا ہونا چاہیے یہ میرا مال ہے, یہ میری پراپرٹی ہے, یہ فلاں چیز ہے, یہ میری وصیت ہے. لا وصیت لوارث, جس نے وراثت کا حصہ لینا ہے اس کے نام کی وصیت نہیں لکھی جاتی, اور وصیت 1/3 سے زیادہ نہیں کی جاتی. یہ اصول ہیں, ضابطے ہیں, لیکن لکھا ہونا چاہیے. اللہ سب جلال ہمیں ایسی باتوں کی توفیق عطا فرمائے. پانچواں کام, آپ کسی عبادت کام کے لیے جا رہے ہیں, جانے سے پہلے حج اور عمرے کے تمام مسائل کو سمجھیے, میں نے کیسے کرنا ہے, اور یاد رکھیں صرف کتاب پڑھ لینے سے مسائل نہیں آتے. اس سے پوچھئے جس نے حج کیا ہوا ہے, جو عالم ہے. اور مجھے ایک بات یاد آ رہی, سب سے موٹی کتاب ملا علی طالب رحمہ اللہ کی ہے حج کے بارے میں. جب وہ حج کرنے آئے تو صاحب ایک بہت بڑا پروجیکٹ ہے حج, تو کرتے کرتے بھول گئے, کہتے ہیں اب کیا کرنا ہے. تو شخص آگے سے کہتا ہے یا لیت لو قرأت کتاب ملا علی قاری, کاش تم نے یہاں آنے سے پہلے ملا علی قاری کی کتاب پڑھی ہوتی تو تم بولتے نا. کہتے بھائی وہ تو میں ہی, مجھے بتاؤ کرنا کیا. یہ پریکٹیکل چیزیں جو ہیں یہ کتابوں سے سمجھ نہیں آتی. آپ کو چند چیزیں یاد تو ہو جائیں گی لیکن حقائق کو جاننا کہ میں نے کس جگہ کیا کرنا ہے, ان مسائل کو یاد کیجیے سمجھیے, اور اس کے ساتھ کتاب بھی رکھ لیجیے. اگلی بات, آپ جاتے وقت اچھے ساتھی تلاش کیجیے. الرفقہ الطیبہ, حدیث کے الفاظ ہیں جب تم میں سے کوئی شخص سفر پہ نکلے تین بھی ہوں تو ان کو ایک کو امیر بنا لینا چاہیے, اور نیک ساتھی تلاش کرے جو آپ کہیں بھولیں تو بتا سکیں, اور آپ کے حق میں خلل آنے سے آپ کو روکے, بلکہ آپ کا ممد و معامل اور مددگار ثابت ہو. اور پھر احرام کی تیاری کیجیے. ایک مرد کا احرام کیسا ہوتا ہے اور ایک عورت کا احرام کیسا ہوتا ہے؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا وَلِيُحْرِمْ أَحَدُكُمْ فِي إِزَارٍ وَرِدَاءٍ وَنَعْلَيْنِ. مرد کا احرام دو چادریں ہیں, ایک ایز اے تہبند باندھتا ہے اور ایک اپنے جسم کو ڈھانپتا ہے, اور جوتی پہنتا ہے.
رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے سوال کیا ایک صحابی نے، میں یلبس المحرم، میں یلبس المحرم، احرام باندھنے والا کیا پہنے؟ آپ نے فرمایا لا تلبس القمیص، احرام باندھنے والا قمیص نہ پہنے، ولا العمائم، نہ سر پہ پگڑی باندھے، ولا الساویلا، نہ وہ شلوار اور پیجامہ پہنے، ولا البرانس، نہ ہی سر پہ کوئی ٹوپی ہونی چاہیے، ولا الخفاف، اور نہ ہی اسے موزے پہننے چاہیے، الا احد لا يجد النعلين، اگر کسی کی جوتی ہے ہی نہیں یا جوتی گم ہو گئی ہے تو وہ کیا کرے، فلیلبس الخفین، تو وہ موزے پہن سکتا ہے، لیکن کیسے موزے، وليقطعهما اسفل من الكعبين، ان کو ٹخنوں سے نیچے تک رکھے، اوپر والا حصہ ان موزوں کا بھی کاٹ دے، اور جوتی بھی ایسی پہنی جائے جس سے ٹخنے نہ ڈھکے، ولا تلبسوا من الثياب شيئا، کوئی ایسا لباس نہ پہنو، ایسی چادر یا کپڑا زیبتن نہ کرو، مسه زعفران ولا الوعس، جس کو خوشبو لگے، احرام سے پہلے آپ اپنے جسم کو خوشبو لگا سکتے ہیں، لیکن جب احرام کی پابندیوں میں آ جائیں گے تو پھر آپ اپنے جسم پہ بھی خوشبو نہیں لگا سکتے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک اور اجازت ہے، صحیح مسلم کی روایت ہے، وَمَن لَمْ يَجِدْ إِزَاعًا فَلْيَلْبِسْ سَرَابِيلَ، ایک شخص کے پاس چادر تو تھی احرام کی لیکن اس کی چادر ضائع ہو گئی، اللہ نہ کرے کوئی ایسا انسیڈنٹ ہو، یا اس کو چادر ایک ہی ملی ہے، تو وہ شخص سراوی پائجامہ پہن سکتا ہے. اسی طرح ایک شخص نے احرام باندھا، اگر وہ احرام کو مکہ جا کے، منا جا کے، یا جب وہ عرفات سے واپس آئے گا چینج کرنا چاہتا ہے، نیا احرام پہننا چاہتا ہے، جائز، آپ احرام کو چینج کر سکتے. عورت کے احرام کے بارے میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لا تنتقب المرأة المحرمة ولا تلبس القفازين، صحیح بخاری کی روایت، اور سیدہ عائشہ کی دوسری روایت، المحرمة تلبس من الثياب ما شاءت، اور احرام باندھنے والی جو بھی لباس عام طور پہ پہنتی ہے وہ اس کا احرام ہوگا، اس کے لیے خاص کلر کا ہونا اور خاص ڈیزائن کا ہونا، اور آج کل جیسے خود سے کشید کیے گئے اصول اور ضابطے لوگوں نے بنائے، اس کی اس کے سر پہ اس طرح کا کیپ ہونا چاہیے، یہ ساری کی ساری باتیں من گھڑت ہیں. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے تلبس من الثياب ما شاءت، اور جس لباس کو یہ احرام بنانا چاہتی ہے، جو عام طور پہ لباس پہنتی ہے وہ اس کے لیے احرام ہوگا. اور ساتھ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک بات کا اضافہ کیا، لا تنتقب المرأة المحرمة، عورت نقاب نہ باندھے، نقاب نہ باندھے، ولا تلبس القفازين، اور احرام کی حالت میں گلوز استعمال نہ کرے. اس سے ایک بات تو یہ سمجھ آئی، جب عورت احرام کی حالت میں نہیں ہوتی، عام زندگی میں ہوتی ہے، تو اسے گلوز بھی یوز کرنے ہوتے ہیں اور نقاب بھی باندھنا ہوتا ہے. اگر نقاب نہیں باندھنا تو کیا اس کا مطلب کہ جو ہی احرام باندھے تو پردہ اتار دے؟ نہیں، نہ یہ شریعت کا حکم ہے، نہ یہ صحابیات نے سمجھا، نہ یہ کیا. آج کل کتنے باپرد لوگ جو ہی احرام میں جاتے ہیں تو پردہ اتار دیتے ہیں، کہتے ہیں حدیث میں، کہاں حدیث میں ہے، لا تنتقب المرأة المحرمة، اور نقاب نہ باندھے. نہیں، یہ روایت بھی سیدہ عائشہ کی ہے، اور سیدہ عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی دوسری روایت ہے جو اس کی وضاحت مزید کرتی ہے، وَتُسْتِلُ السَّوْءَ عَلَى وَجْهِهَا، عورت کو
چاہیے کہ کپڑا اپنے سر سے اپنے چہرے پہ لٹکا لے. اور تیسری روایت کے الفاظ ہیں سدلت احدان جلبابها من رقصها على وجهها, عورت اپنے سر سے اپنے چہرے پہ کپڑا لٹکا لیا کرتی تھی. یعنی صحابیہ کہہ رہی ہیں ہم میں سے جو احرام کی حالت میں ہو. اور فاطمہ بنت قنزہ بیان کرتی ہیں كنا نخمر وجوهنا ونحن محرمات مع اسماء بنت ابي بكر, ہم اپنے چہروں کو ڈھانپا کرتی تھی اور ہم اسماء بنت ابی بکر رضی اللہ تعالی عنہ کے ساتھ احرام کی حالت میں تھی. یہاں ایک لمحے کے لیے میں آپ کی توجہ چاہوں گا. عربی زبان میں چار لفظ بولے جاتے ہیں النقاب, الوسوسہ, الاکفان, اللسان. جب کوئی کپڑا عورت اپنی آنکھوں کے نیچے زبردستی اس طرح باندھتی ہے ٹائٹ کر کے اس کو نکاب کہتے ہیں. اگر اپنے نوز کے اوپر اس طرح باندھ جاتا ہے اس کو لکفان کہتے ہیں. اگر چھوڑی کے اوپر اس طرح باندھا جائے اس کو لسان کہتے ہیں. اور اسی طرح شریر نے نقاب باندھنے سے منع کیا. اور جو تین روایتیں آپ نے سنی ہیں صدر احجان جلبابہ کی اور صحابیہ کہتے ہیں اپنے چہرے کو ڈھانپ لیتے تھے, اور دوسرا تستر سو کا علاوہ جی ہاں کہ اپنے چہرے کو کپڑے سے کپڑا اپنے سر سے چہرے پہ لٹکا لے سر پہ کپڑا ڈالا ہے تو آپ اپنے چہرے کو ڈھانپ سکتے ہیں. اس سے کہیں نہیں ملتا کہ وہ عورت جو اسلام کی سید زادی ہے ساری زندگی اس نے پردہ کیا اور شریعت اسے کہے کہ حج پہ جا کے بے پردہ ہو جاؤ, ایسا نہیں ہے. اس لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ان فرامین کی روشنی میں انسان کو عمل کرنا چاہیے. اور نہ جانے کس نے کہہ دیا جملہ قطب حدیث کو اٹھائیے کہ آپ کو کیپ پہننا چاہیے, اگر کپڑا چہرے پہ لگ گیا تو حج باطل ہو جائے گا. میرے بھائی کہاں لکھا ہے؟ کہیں لکھا ہے تو ہمیں نہیں بتائیے, ہم بھی لوگوں کو بتایا کریں اور خود بھی ایسا ہی کروایا کریں. شریعت میں اس کا کوئی ثبوت نہیں. اور ویسے کچھ لاجیکلی چیزیں ہوتی ہیں, یہ جو آج کل کیپ پہنتے ہیں اس وقت فیکٹری کو تھی اس طرح کی کیپ بنانے والی؟ تھوڑا سا لاجیکلی بھی چیک کریں کیسے صحابیات کرتی تھی. ویسے کرتی تھی جیسے سیدہ عائشہ بیان کر رہی ہیں کہ اپنے سر سے کپڑا اپنے چہرے پہ ڈال لیا کرتے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ساتھ یہ تاکید فرمائی کہ جب تم سفر کے لیے نکلنے لگو تو اونچی جگہ پہ جاؤ تو اللہ اکبر کہو, جب نیچے اترو سبحان اللہ کہو. تو اب ہم حج کے احکام کی ابتدا کرنے جا رہے ہیں. بنیادی طور پہ حج کی تین قسمیں ہیں, حج قران, حج تمتع, حج افراد. حج قران عموماً آج کل نہیں کیا جاتا کیونکہ اس کا طریقہ یہ ہے کہ آپ حج اور عمرہ دونوں کا اکٹھا احرام باندھیں اور قربانی ساتھ لے کے جائیں. میرا بھی خیال ہے کہ پی آئی اے میں دو سیٹیں کرواتا ہو, ایک میں اس کی قربانی بیٹھی اور ایک میں عمرہ, ایسا نہیں ہوتا کیا ہوتا؟ اس لیے حج قران اس وقت عموماً پاکستان سے جانے والے نہیں کرتے. اور اس کا معنی یہ ہوتا ہے کہ اپنے حج عمرے کا احرام باندھے جب تک حج مکمل نہیں ہو جاتا آپ احرام میں رہیں گے. یہ بہت بڑی ضرورت کی بات ہے. حج تمتع کا معنی یہ ہے کہ آپ صرف عمرے کا احرام باندھیں اور عمرہ مکمل کر کے عام لباس میں آ جائیں, آٹھ ذی الحجہ کو دوبارہ حج کے لیے احرام باندھے. یہ حج تمتع ہے. تمتع کا مطلب ہوتا ہے فائدہ ہے. حج افراد کا مطلب ہے اس میں عمرہ نہیں ہوتا صرف حج ہوتا ہے اور اس میں قربانی نہیں ہوتی. عموماً جو مکہ کے ارد گرد شہروں سے آتے ہیں یا کچھ لوگ دور سے بھی جاتے ہیں کویت اس طرح کے ممالک سے اور وہ
حج کے ایام میں آٹھ کو ہی پہنچتے ہیں اور تین دن میں حج کر کے فارغ ہو جاتے ہیں، جس کی تفصیلات ہم بیان کرنا چاہتے ہیں. پاکستانی وہ محترم اور مکرم بھائی اور بہنیں وہ حج تمتع عموماً کرتے ہیں، تو ہم تفصیلات بھی حج تمتع کی بیان کریں. سب سے پہلے آپ نے گھر سے نکلنا ہے، آپ سب سے پہلے اپنے سامان کو سیٹ کریں. بہت سارے حاجی پریشان ہوتے ہیں جب وہ ان آداب اور ان پہلوؤں کا خیال نہیں کرتے کہ مجھے سفر کرنا ہے، مجھے کتنے لباس چاہیے اور مجھے کس چیز کی ضرورت ہے اور کہاں کہاں مجھے کیا کرنا ہے. جب انسان اس طرح کی پلاننگ نہیں کرتا اس وقت پریشان ہوتا ہے، اپنی ٹکٹ، اپنا پاسپورٹ اور اس طرح اپنا لباس، اور وہاں اگر کوئی تعلق والا ہے یہ پاکستان میں اس کے نمبر آپ کے ہر بیگ میں لکھا ہوا پورا شیڈول ہونا چاہیے، کس سے رابطہ کیا جا سکتا ہے. آپ غسل کیجئے، بہت اچھا ہے کہ آپ گھر سے غسل کریں، گھر سے بھی احرام بن سکتے ہیں، آپ لاہور کے ایئرپورٹ سے بھی احرام بن سکتے ہیں، یا کسی جگہ سے آپ ٹریول کر رہے ہیں آپ ایئرپورٹ سے بھی احرام بن سکتے ہیں، آپ احرام جہاز کے اندر بھی بن سکتے ہیں، کیونکہ پابندی آپ پر احرام کی اس وقت لاگو ہوگی جب آپ یلملم پہنچیں. جہاز جب لینڈ کرنے کے لیے اس کو صرف 35 منٹس باقی ہوں گے تو ایک اناؤنسمنٹ کی جاتی ہے کہ اس وقت ہم یلملم کے برابر ہیں، آپ نیت کر لیں. اس سے پہلے پہلے آپ جہاز نہیں بن سکتے، لیکن بہت اچھا ہے کہ یہ کام آپ یہاں سے کر لیں تاکہ آپ کو جہاز میں مشکل نہ پیش آئے. احرام باندھنے کچھ لوگوں کا ذہن ہوتا ہے اور لائن لگی ہوتی ہے، دو رکعتیں پڑھنی احرام کی. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے کوئی حدیث ثابت نہیں. حدیث کیا ہے؟ جب آپ مدینہ سے نکلے ذوالحلیفہ پہنچے اور پہنچنے سے پہلے وادی عتیق میں آپ کو حکم ہوا کہ یہ ایک بہت مبارک وادی ہے، اس میں دو رکعتیں پڑھی. آپ نے وہاں دو رکعتیں وادی عتیق میں پڑھی. اس بات کو لے کے سب کو اس بات پہ مجبور کیا جاتا ہے کہ آپ احرام کی دو رکعتیں پڑھیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس طرح کا حکم صحابہ کو نہیں دیا کہ جہاں سے بھی کو آئے دو رکعتیں پڑھے. ہاں گھر سے نکلنے لگے ہیں، دعا کر کے نکلے، آپ دو رکعتیں پڑھ کے نکلے. جب گھر واپس آئے تو آپ کا معمول یہ بھی تھا کہ آپ گھر آ کے بھی دو رکعتیں پڑھا کرتے تھے، لیکن احرام کے ساتھ اس کو خاص نہ کیا. آپ گھر سے نکلتے وقت دو اور کام کیجیے، جاتے وقت اپنے گھر والوں کو اللہ کی ضمانت میں دیجیے اور وہ آپ کو اللہ کی ضمانت میں دیں. کیسے ضمانت میں دیں گے؟ آپ یہ دعا پڑھ کے ان کو روانہ ہوئیے، استودعکم اللہ الذي لا تضيع ودائعه، میں تمہیں اس اللہ کی ضمانت میں دے کے جا رہا ہوں جو اللہ کی ضمانت میں چلا جائے وہ ضائع نہیں ہوتا. اور جانے والے کو یہ دعا دینی چاہیے، استودع اللہ دینک وامانتک وخواتین عملک، میں تمہیں اللہ کی ضمانت میں بھیج رہا ہوں، تمہارے دین اور تمہاری امانت اور تمہارے اعمال کا خاتمہ میں اللہ کے سپرد. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ساتھ یہ سمجھایا کہ تمہیں گھر سے نکلتے وقت اپنے میقات کا علم ہونا چاہیے، اور مکہ کے ارد گرد پانچ میقات ہیں. میقات کروانا ہے ایسی جگہیں جو شریعت نے مقرر کر دیں جن کو بغیر احرام کے کراس کرنا جائز نہیں. وہ کون سی جگہ ہیں؟ جعفر. وہ کون سی جگہ ہے؟ مدینہ سے جو آ رہا ہوگا ذوالحلیفہ، یہ 420 کلومیٹر مکہ سے دور ہے. جس نے حج عمرہ کرنا ہے بغیر احرام اس کو کراس نہ کرے. مدینہ والوں کا یہ میقات ہے. جعفہ یہ شام کے لوگ جو آتے ہیں حج کرنے ان کے لیے ہے، اور یہ 186 کلومیٹر مکہ سے دور ہے. اور آج کل چونکہ اس کے نشانات مٹ گئے ہیں تو لوگ رابغ سے آ کے احرام باندھتے ہیں. اسی طرح ہے
قرن منازل اس کو قرن سعالی بھی کہتے ہیں یہ مکہ سے 78 کلومیٹر کے فاصلے پہ اور پاکستان سے اگر ٹریول کریں تو یلہنم ایک میقات ہے جگہ ہے جو مکہ سے 120 کلومیٹر کے فاصلے پہ ہے اس کو کراس کرنے سے پہلے احرام باندھا ہونا چاہیے اور اس جگہ پہ جا کے نیت کرتے ہیں عمرے کی رہائش کی اسی طرح ذات عرق ہے عراقیوں کے لیے جو مکہ سے 100 کلومیٹر کے فاصلے پہ ہے تو ان مواقع سے ان جگہوں سے جو مکہ کے چاروں طرف ہیں کسی طرح سے بھی کوئی آنا چاہتا ہے تو احرام کے بغیر کراس نہیں کرنا چاہیے میں نے نکتہ کیوں آپ کے سامنے رکھا کچھ لوگ ہیز ایکسیڈنسی ہوتے ہیں آرام سے یہاں سے ٹریول کرتے ہیں فرسٹ کلاس میں کہتے ہیں جدہ اترے گا باندھ دیں گے کیا اپنے آپ کو مصیبت میں ڈالنا ہے جائز نہیں رب کی عبادت کے لیے رب کے سامنے پیش ہونے کے لیے اپنے جذبات کو شریر پہ مقدم نہ کریں جدہ میقات نہیں یلنم ہے آپ کا میقات اور اگر کوئی کراس اس طرح کرتا ہے اس کو دم بھی پڑے گا اس کی اس طرح کی ضرورت نہیں کرنی چاہیے میں رب کے لیے جا رہا ہوں مجھے خوش ہونا چاہیے میں رب کے سامنے اس کیفیت میں پیش ہوں جو رب کو پسند ہے وہ احرام کی کیفیت رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ان جگہوں کی طرف جانے سے پہلے کچھ دعائیں صحابہ کو دی زودک اللہ التقویٰ ویسرک الخیر حیث ما کنت میرے صحابی تم جا رہے ہو اللہ تمہیں جب تک واپس لائے تقوی کے ساتھ رکھے تقوی تمہارا زیادہ تم جہاں بھی جاؤ اللہ اس کے لیے آسانیاں فرمائے پھر وہ جب مل کے چلے گئے آپ نے تیسری دعا دی اللہ نزل وهون علیہ السماء اللہ اس کی زمین کو سکیڑ دے اور اس کے سفر کو آسان کر دے یہ دعائیں دے کے روانہ کرنا چاہیے اور نکلنے والے کو بسم اللہ توکل تو اللہ ولا حول ولا قوت الا بالله پڑھ کے گھر سے نکلنا چاہیے اور جب آپ جہاز سے بیٹھیں جب آپ یہ اعلان سنتے ہیں کہ اب ہم یہ لبنہ میقات کے پاس سے گزر رہے ہیں تو چونکہ آپ نے پہلے عمرے کی نیت کرنی ہے حج تمتع کرنے والا تو آپ یہ لفظ بولیں گے لبیک اللہم بعمرتی لبیک اللہم بعمرتی اور آپ یہ بھی کہہ سکتے ہیں اگر آپ کو یہ مشکل لگے لبیک عمرہ اتنے الفاظ بھی آپ بول دیں تو یہ الفاظ پڑھنے کے بعد آپ احرام کی پابندیوں میں آ جائیں گے اور آپ تلبیہ شروع کر دیں لبیک اللہم لبیک لبیک لا شریک لک لبیک ان الحمد والنعمت لک والملک لا شریک لک لبیک آپ مکہ پہنچتے ہیں وہاں بھی دو قسم کے لوگ ہوتے ہیں کچھ لوگوں کا ذہن ہوتا ہے جاتے پہلے طواف اور عمرہ کرنا نہیں عبداللہ ابن عمر جب مکہ داخل ہوتے ہیں تو داخل ہونے سے پہلے غسل کرتے ہیں اور میں آپ سے بھی کہوں گا آپ اپنے ہوٹل میں پہنچے اپنا سامان رکھے اگر آپ تھکاوٹ محسوس کر لیے آپ سو جائیں ریلیکس ہوں غسل کرنا چاہتے ہیں پھر سے دوبارہ غسل کر لیں اس وقت بیت اللہ جائیں جب آپ دیکھیں خوشی سے آپ کو یقین ہو کہ اب میں خوب سے رو کے دعائیں کروں کیونکہ مقصد کیا ہے عبادت اور ہم نے دیکھا ہے جتنے لوگ سیدھے ہی جانے کی کوشش کرتے ہیں کہ بس پہلے کر کے سوئیں گے وہ اس طرح دوڑ رہے ہوتے ہیں بیت اللہ کے گرد گرد اور صفا مروہ میں کہ کب ہماری جان چھوٹے اور جا کے سونے والے بنے ارے اللہ کے پیارے بندے تم نے یہ مال کیوں خرچ کیا تم نے اتنا لمبا سفر کیوں کیا دوڑ رہے ہیں دعا پتہ نہیں ان کے منہ سے کتنی بڑی غلطی ہے اور ہم سوچتے ہیں یا اللہ چکر بڑا ہو جائے تو دعائیں زیادہ ہو جائے اور ان کی دوڑ کو دیکھ کے پریشانی ہوتی ہے ساری دنیا آرام سے چل رہی ہے پتہ نہیں ان کو کیا مسئلہ ہے ہو سکتا ہے کسی ڈاکٹر نے کوئی توجہ دلائی ہو کیسے کرنے سے صحت ٹھیک رہتی ہے یا آپ حج کے بعد بھی دوڑ کے مقابلے میں شریک ہونے کی کوشش کر سکتے ہیں حج تسلی سے کریں عمرہ تسلی سے کریں آپ جب ریلیکس ہو جائیں بیت اللہ کرو کریں آپ بیت اللہ میں پہلا قدم رکھیں اعوذ باللہ العظیم
وبوجهه الكريم وسلطانه القديم من الشيطان الرجيم. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم اغفر لي ذنبي وافتح لي أبواب رحمتك. آٹھ روایتوں کو جمع کریں تو یہ دعا کرتے ہیں. آپ یہ دعا پڑھ کے بیت اللہ میں داخل. آپ کی نظر جب بیت اللہ پہ پڑتی ہے تو آپ یہ دعا کریں، اللهم زد هذا البيت تعظيما وتشريفا وتكريما ومهابة وبرا. اے اللہ اس گھر کو تکریما عزت میں اور بڑھا دے، شرف اور بزرگی میں اور بڑھا دے، ومهابة اس کا رعب اور بڑھا دے، وبرا اس کی نیکی کو اور بڑھا دے. یہاں ایک بات کا میں اضافہ کر دوں، کچھ لوگ آپ کو یہ کہنے کی کوشش بھی کریں گے کہ اگر پہلی نظر میں آپ جو دعا کریں گے وہ قبول ہوگی، اس کا شریعت میں کوئی ثبوت نہیں. دعا تو آپ سفر میں ہیں اس وقت بھی قبول ہوگی، دعا تو آپ جہاں بھی کریں گے قبول ہوگی. میں یہ بار بار آپ کو چھوٹی چھوٹی باتوں پر اشارہ کیوں کرتا ہوں، جس بات کو اللہ کے رسول نے نہیں کہا وہ دین نہیں ہو سکتا، اور ہم اس بات کے مکلف ہیں کہ جو اللہ کے رسول نے کیا ہے وہ کرنا ہے. آپ جب بیت اللہ میں داخل ہوں تو آپ نے احرام جو باندھا ہے اس کا استغفار کرنا ہو. استغفار کا مطلب یہ ہے اوپر والی چادر آپ دائیں بغل سے اس کو نکالیے، اور نکالنے کے بعد اس کے پہلوں کو اپنے دوسرے کندھے پہ ڈالیے، اور دائیں کندھا آپ کو اس کو لینا ہو، اور آپ نے اپنے طواف کو شروع کرنا ہے تو حجرِ اسود سے شروع کرنا ہے. سنت یہ ہے کہ آپ حجرِ اسود کا بوسا لیں. کب؟ جب خالی مل جائے، لیکن آج کل کے ماحول کے مطابق ایسا نہیں ہوتا. پھر کیا کریں؟ سیدنا عمر کی روایت سامنے لے آئے، اللہ کے رسول نے فرمایا تھا یا عمر انک رجل قوی فلا تؤذ الضعیف، اگر تم قوت والے ہو تم کمزور کو تکلیف نہ دینا. وہی خلال ہے فقط پہ اگر خالی میں جائے تو آپ حجر اسود کا بوسہ لے لینا، اور اگر خالی نہ ہو تو آپ گزرتے ایک ہاتھ کا اشارہ کیجیے اور اللہ اکبر کہیے. آپ بسم اللہ اللہ اکبر بھی کہہ سکتے ہیں، اللہ اکبر بھی کہہ سکتے ہیں، لیکن کب سے آپ نے ابتدا کرنی ہے؟ حجرِ اسود، اگر پکچر سامنے آ رہے یہ دیکھیے بیت اللہ کا دروازہ ہے، اس کے کونے پہ حجرِ اسود، اور یہاں سبز لائٹ لگی ہوگی. اگر آپ یہاں تک نہیں پہنچ سکتے تو آپ کو سبز لائٹ جہاں لگی اس کے سامنے آ کے ابتدا کرتے وقت تین کام کرنے ہیں. یہ لائٹ آپ نظر آ رہی ہے، تین کام کیا؟ سب سے پہلے یہ دعا پڑھیے، اللهم ایمانا بك وتصدیقا بكتابك ووفاء لعهدك واتباعا لسنة نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. پہلی دعا. دوسری دعا، اللهم انت السلام ومنك السلام فحينا ربنا بالسلام. تیسری دعا، آپ اس لائٹ کی جو لائن بنی ہے جہاں آپ دیکھتے ہیں ڈائریکشن میں ہم آگے ہیں، تو آپ بسم اللہ اللہ اکبر اور آپ اپنا طواف شروع کر دیں. یہاں سے شروع کر کے جب آپ یہاں آئیں گے تو آپ کا ایک چکر ہوگا، آپ نے ٹوٹل سات چکر لینے ہیں. بیت اللہ کو اپنی لیفٹ سائڈ پہ رکھتے ہوئے دعائیں کیا پڑھنی ہیں، کہاں کیا کرنا ہے، آپ ساتوں چکروں میں جو بھی دعا کریں آپ کو اجازت ہے، لیکن حجرِ اسود رکنِ یمانی، جو کونا حجرِ اسود کا ہے اس سے پہلا کونا رکنِ یمانی ہے. حجرِ اسود سے بیت اللہ کا جو پہلا کونا ہے اس کو رکنِ یمانی کہتے ہیں. سنت یہ بھی ہے کہ اس کو بھی ہاتھ لگایا جائے، اگر آپ لگا سکے تو لگا سکتے ہیں، لیکن رکنِ یمانی اور حجرِ اسود کے
درمیان صرف ایک دعا پڑھتے ربنا آتینا فی الدنیا حسن وفی الآخرة حسن وقنا عذاب النار، بس باقی پورے چکر میں آپ جھوٹ دعائیں کرنا چاہتے ہیں، آپ پہ کوئی قبل نہیں ہے۔ یہ جو کتابیں آپ کو ملیں گی اور ملتی ہیں، پہلے چکر کی دعا، دوسرے چکر کی دعا، کسی حدیث میں اللہ کے رسول نے کوئی قبل نہیں کیا۔ آپ نے سات چکروں میں یہ استغفار مرد کو کرنا ہے، اور تین چکر رمن کرتے ہیں، اور چار چکر جو ہے وہ مشین کرتے ہیں۔ رمن کا مطلب ہوتا ہے پہلوانوں کی طرح چلنا، تھوڑا سا اچھل کے چلنا، اور چار چکر عام حالت میں جس طرح انسان چلتا ہے۔ یہ اچھل کے چلنے کی کیا حقیقت ہے؟ اصل میں جب مدینہ سے صحابہ واپس آئے، مکے والے کہتے ہیں یہ ہم سے لڑائی کریں گے، ارے وہ ہے نا تو محمد اس وقت بخار نے کی کیا حالت کر دی، ہم سے لڑائی کر سکیں؟ اللہ کے رسول نے فرمایا ذرا پہلوانوں کی طرح اچھل اچھل کے چلو۔ اس وقت مشرک سامنے بیٹھے تھے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حکم دیا، جب صحابہ اس طرح چکر لگا رہے تھے تو کہتے ہیں کہ انا غزلہ تو ہرنوں سے بھی تیز ہے، تو یہ اس وقت سے سنت قرار دے دی گئی۔ آپ کے سات چکر جب مکمل ہوئے ہیں تو آخری چکر پہ آپ نے یہ ہاتھ کا اشارہ کر کے بسم اللہ الرحمن الرحیم نہیں کہنا، ہر چکر پہ کہنا، جب چکر سات مکمل ہو جائے تو یہ نہیں کہنا۔ اس کے بعد آپ مقام ابراہیم کے پاس آئے، یہ دیکھیں بیت اللہ کے سامنے یہ چھوٹا سا بدن ہے، اس کے پیچھے اگر آپ کو جگہ مل جائے تو بہت اچھا، اگر آپ کو یہاں جگہ نہیں ملتی آپ اس کے اور پیچھے چلے جائیں، جہاں جگہ ملے آپ کو دو رکعتیں پڑھنی، پہلی رکعت میں قل یا ایھا الکافرون، دوسری رکعت میں قل ھو اللہ احد۔ یہ پڑھنے کے بعد آپ واپس یہاں آئیں، یہ بہت خوبصورت سا دروازہ جو لگا ہے، اس دروازے پر حجرِ اسود کے درمیان جگہ ہے، اس کو ملتزم کہتے ہیں۔ کیا کہتے ہیں؟ چمٹنے کی جگہ۔ آپ یہاں آئیں، اللہ کے رسول نے اپنے بازو بھی لگائے، اپنا سینہ بھی لگایا، اپنے رخسار بھی لگائے، اور خوب دعائیں کریں۔ اب تو وقت مل سکتا ہے حج سے پہلے، لیکن حج کے ایام مشکل ہو جاتا ہے۔ یہاں جتنی بھی آپ دعا کر سکتے ہیں کریں، یہاں سے فارغ ہو کے آپ زمزم کا پانی پیئے، اس نیت سے جو آپ کو سب سے پیاری نیت چاہیے، نہ زمزم میں شریف ہے، جس نیت سے آپ پیئیں گے اللہ آپ کی نیت کو پورا فرمائیں گے۔ یہ حدیث کے الفاظ ہے، نہ اسے لینا شریف ہے، یہ کھانا بھی ہے اور پینا بھی ہے، یہ شفا بھی ہے۔ امام زہبی کو اللہ نے بہت حاصل دیا تھا، امام ابن حجر قلانی جب صحیح بخاری کی شرح لکھنے لگے تو بیت اللہ جا کے زمزم پیتے ہوئے دعا کر رہے تھے، یا اللہ بہت بڑا کام کرنے لگا ہوں، امام زہبی کا حافظہ دے دے، اللہ نے دے دیا۔ اور آپ حیران ہوں گے، ایک نہیں سینکڑوں کے ساتھ زمزم دنیا کی بہت بڑی نعمت۔ ڈاکٹر یاسمین ایک مریض کو دیکھتا ہے کہ جس کا آخری سٹیج پہ کینسر ہے، اور اس کو ٹائم دیتا ہے کہ میں ہفتے کو آپ کو آپریٹ کروں گا، اور یہ بدھ کی بات ہے، اور اتفاق سے وہ پاکستانی ایک عورت تھی۔ ڈاکٹر جو قصہ خود بیان کرتا ہے، دو ہفتہ تک مریض نہیں آئے، اس نے کہا کہ اللہ کے پاس چلی گئی، اس کی کنڈیشن یہ تھی۔ دو ہفتوں کے بعد جب وہ مریض اپنے والد کے ساتھ ہاسپٹل پہنچی، اسسٹنٹ نے فون کیا، یا ڈاکٹر خالد جیب پاکستانی ہے، وہ آپ کا پیشنٹ آ، کہتے ہیں میں حیران تھا کیسے آ، میں نے دوبارہ فیجلائی چلا ہے فرانسوس طبی ہے، جب میں نے اس کی رپورٹس دوبارہ لی، کینسر نام کی کوئی چیز نہیں۔ میں نے کہا کہاں جاتا ہوں؟ کہا آپ کی باتوں سے مجھے یہی سمجھ آئی تھی کہ اللہ کے پاس ہی جانا ہے، ہم نے آرام سے ٹکٹ لی، بیت اللہ پہنچے، طواف کیا ہے اور صرف زمزم پیا ہے، اور واپس آپ کے پاس آئے ہیں، رب تعالیٰ نے ہر بیماری دور کر دی، آپ بھی دعا کیجیے۔ زمزم پیئے، چہرے پہ لگائیے، سر پہ باہیے، اور اس کے بعد آپ صفا مروہ کی طرف جائیں گے۔ صفا اور مروہ
यहां भी सात चक्कर लगाने हैं। सफा की पहाड़ी अब तो नहीं है, सफा पे चलते हुए आपको तीन दुआएं करनी चाहिए। अब्दउ बिमा बदअ अल्लाह बि, एक इन सफा वल मरवा मिन शाइर अल्लाह, दो ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहु ला शरीक له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له أنجز وعد ونصر عبد وهزم الأحزاب وحده ये दुआएं पढ़ के आप ऊपर जाके खड़े हो जाए, किल्लत हो के आप दुआ करें, शुरू भी करना चाहते, लेकिन तीन मरतबा अपनी दुआ पे ये जरूर पढ़ें لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. यहाँ से दुआ कर पढ़ने के बाद करने के बाद आप मरवा की तरफ जाएं तो नाम में आपको सबसे लाइटें नजर आएंगी। मर्दों के लिए हुक्म ये है कि यहाँ दौड़ के गुजरे, क्योंकि उस वक्त कंकरियां थी, यहाँ अल्लाह के रसूल इस तरह दौड़ते कि आपका तहमत घूमता है इस तरह, और आप सोसलम तेजी से दौड़ के गुजर जाते हैं और ये सुन्नत करार पाए। औरतों के लिए दौड़ना नहीं है, मर्दों के लिए। आप जो दुआ करना चाहते करें, अगर एक दुआ अब्दुल्लाह इब्ने उमर की याद रखें, रब्बि इग़फ़िर वरहम इन्नका अंतल अज़्ज़ुल अकरम, इस दुआ को कसरत से पढ़ें। अल्लाह तो बहुत इस दुआ कर रहा है, तो मुझे माफ कर दे, अल्लाह मुझ पर रहम फरमा, इज्जतों का मालिक तू है जो दुनिया में भी आखिरत में मुझे भी इज्जत से नवाज दे। ये बहुत खूबसूरत दुआ है। आप जब मरवा पे पहुंचेंगे तो आपको वहां भी ये दुआ पढ़नी चाहिए, ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहु ला शरीक ले लहुल मुल्क व लहुल हमद व हुवा अला कुल्ली शैइन कदीर, ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहु ला शरीक ले अंजज वअद व नसर अब्द व हजम अल अहزاب وحده। और आप हदीस सुन चुके हैं कि आप ऊपर जाते वक्त अल्लाह ऊपर कहना है, किसी ऊंची जगह से नीचे आते वक्त सुभान अल्लाह कहना है, तो सफा और मरवा पे चढ़ते वक्त भी आप अल्लाह ऊपर का इजाफा करें, उसी तरह दुआ करें जिस तरह सफा पे की थी। आप यहाँ चक्कर में पकड़ लोगे, आप वापस सफा पे पहुँचते हैं दो चक्कर हो गए, इसी तरह आपको सात चक्कर मुकम्मल करने हैं। सात चक्करों के बाद आप अगर हज तमत्तु कर रहे हैं तो अल्लाह के रसूल भी चार ज़िलहिज्जा को पहुंचे और आपने उस वक्त बाल मंडवाए नहीं कटवाए थे। अगर आप उम्रे पे जाते हैं तो आपके सामने दो ऑप्शन है, बालों को कटवाना और मंडवाना। बाल मंडवाने वालों को तीन मरतबा दुआ मिली, अल्लाहुम्मा रहमिल मुहल्लिकीन, अगर बाल मंडवाने वाले हैं अल्लाह उन पर रहमत फरमा तीन दुआएं की, वल्मुकस्सिरीन और कटवाने वालों के लिए एक मरतबा दुआ। तो दोनों में से आप किसी के इख्तियार कर सकते हैं। और मैं ये कहना चाहूँगा कि अल्लाह के रसूल ने जब चार ज़िलहिज्जा पर पहुंचे तो आपने बाल कटवाए थे, मंडवाए नहीं थे, मंडवाए आपने हज पे, आप सर के बराबर सारे बाल बराबर जो है कटवाएं, आपको वहां मरवा पे खड़े हुए कुछ लोग नजर आएंगे जी आपके बाल काट दें, जायज नहीं है कि थोड़े से बाल काटे, नहीं पूरे सर के बाल आप थोड़े जितने चाहते हैं कटवाना आप कटवाएं, उसके बाद आप अपने लिबास में आ जाए और आप उस वक्त तवक्तो फायदा लें जब तक कि आठ से ले जाने आ जाती। औरत के लिए हुक्म है कि अपने बालों को इकट्ठा करें और आखिर से कद्र अनमीरा उंगली के एक पूरे के बराबर वो भी अपने बालों को नीचे से काट। आपका उम्र मुकम्मल हो गया, आप अपने लिबास में आ गए हज तमत्तु करने वाले, आप उससे पहले 10 दिन हैं 20 दिन हैं, जब आठ से हिज्जा का दिन होगा यौम तर्विया, आप अपने होटल से ही एहराम बने और लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक कहते हुए मीना की तरफ चले। अगला सुबह जो लोग सिस्टम के मुताबिक हज करते हैं तो उनको फजर के बाद ही तैयार कर लिया जाता है और उनको ले जाते हैं, और कुछ लोगों को तो सुना है कि रात भी ले जाते हैं। अलगर्ज आठ तारीख को आपने जहर की नमाज मीना में जाके पढ़नी है, और इसी तरह असर की नमाज, मगरिब की नमाज, ईशा की नमाज, और
شاعروں نے ماضی قصر کر دی. کیوں؟ قصر سے کیا مراد ہے؟ دولتیں پڑھنی. کیوں دولتیں پڑھنی؟ پوری نماز کیوں نہیں پڑھنی؟ صحابی کہتے ہیں میں نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ بھی حج کیا, صلى بمن ركعتين, وابو بكر صلى بمن ركعتين, وعمر بمن ركعتين. میں نے اللہ کے رسول ابو بکر اور عمر کے ساتھ یہ گیا ہوں, سب نے منا کے اندر دو رکعتیں پڑھی. وہاں کچھ لوگ کہیں گے کہ یہاں پوری نماز پڑھی جائے, سنت کو زندہ کیجیے گا, لوگوں کی باتوں میں مت آئیے گا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جب وہاں منا میں پہنچے تو صبح سورج طلوع ہونے کے بعد آپ نے عرفات کرو کیا. میدان عرفات یہ مزدلفہ کے بعد ہے, تو مزدلفہ کو کراس کر کے آپ نے پڑاؤ ڈالا تھا وادی عرانا میں. یہ ایک چھوٹا سا نقطہ سمجھیے, ایک ہے میدان عرفات, وہ حدود کا تعین کیا اور نے عرفات سے پہلے ہے وادی عرانا. آپ نے پڑاؤ وادی عرانا میں ڈالا, آپ ڈائریکٹ وفات اپنے عرفات نہیں پہنچے. لیکن آج کل کا سسٹم ایسا ہے لوگ زیادہ ہوتے ہیں تو کچھ لوگ ہی وادی عرانا میں ہوتے ہیں, وغیرہ سب کو میدان عرفات میں خیموں میں ٹھہرایا جاتا. سنت یہ ہے وادی عرانا میں آپ رکے, اور جب سورج زائل ہونے لگے زہر کا وقت ہو تو پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم عرفات کی طرف چلے, اور وہاں زہر اور عصر کی اکٹھی نماز پڑھی جاتی ہے دو دو رکھتے, ایک اذان دو تکبیروں کے ساتھ. اور وہاں ہی میدان عرفات میں ہی اس کو میدان عرفات کا خطبہ کہتے ہیں, ماں خطبہ ہو تو اس کو سنا جائے, اور اس کے بعد آپ میدان عرفات میں رکھے. میدان عرفات یہ سامنے آپ نظر آ رہا ہے, یہ میدان عرفات نہیں ہے, یہ میدان عرفات کا حصہ ہے, اس کو کہتے ہیں جبل رحمت. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا العافہ کلہا موقف, عرفے کی ساری جگہ رکنے کی جگہ جہاں بھی آپ جائیں. یہ سنت نہیں ہے کہ آپ جب بھی رحمت جائیں اور اپنے آپ کو چوٹ لگوائیں, کسی سے آدمی نے اس کا اہتمام نہیں کیا. آپ کو جہاں موقع ملتا ہے دعا کریں, ذکر کریں, نوافل پڑھیں, اور وہ دعا جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان کی ہے کہ میں نے اور مجھ سے پہلے انبیاء نے جو دعا کی ہے, لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ لہ الملک ولہ الحمد وہو علی کل شیء قدیر. یہ کثرت سے وہاں دعا کی جائے. مغرب کی اذان کے جب وقت ہوگا اس وقت تک وہاں دعا اور ذکر میں انسان کو مشغول رہنا چاہیے. جو ہی مغرب کا وقت ہو وہاں سے مزدلفہ کی طرف واپس آ جائے, اس سے پہلے نہیں نکلنا چاہیے. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جب مغرب کا وقت ہوا وہاں سے نکلے اور آپ صحابہ کو کہہ رہے تھے, بار بار کہہ رہے تھے, السکینہ السکینہ, سکون سے چلو, وقار سے چلو. اور پیدل چلے, کچھ صحابہ کچھ سواریوں پہ تھے. مزدلفہ پہنچ کے آپ نے مغرب اور عشاء کی نماز اکٹھی پڑھی ہے اور قصر کی ہے. اور یہاں مغرب اور عشاء کی نماز پڑھنے کے بعد سو جائے. اگر کوئی بوڑھی عورت ہے, بچے ہیں, بوڑھے ہیں, تو ان کے لیے اجازت یہ بھی ہے کہ فجر سے پہلے بھی یہاں سے نکلا جا سکے. لیکن اگر ایسا نہیں تو پھر فجر کی نماز کا جمع وہاں پڑے, اور سورج طلوع ہونے سے پہلے یا تھوڑی سی روشنی ہو جائے تو منا کرو کرے جہاں سے آپ چلے تھے. منا پہنچ کے یہ اس وقت دس بجے جا ہوگا, آٹھ کو میدان عرفات پہنچے, رات ہم نے گزاری نو کی منا پہنچے, اور نو کو جب ہم میدان عرفات پہنچے رات مزدلفہ گزارنے کے بعد سب سے بڑا دن, سب سے قیمتی دن
سب سے زیادہ جو تھوڑی سی مشکلات آتی ہیں وہ دس درجہ ہے جس میں چار کام کرنے پڑتے ہیں، کنکریا مارنا، قربانی کرنا، بال منڈوانا، طواف کرنا. آج سب سے پہلے جس کو ہم بڑا شیطان کہتے ہیں، اس جمع العقبہ، اس کو سات کنکریاں پہلے دن مارنی، پھر اس کے بعد آپ قربانی کریں، پھر اس کے بعد اپنے سر کے بال منڈوائیں، پھر جا کے طواف کریں، اور پھر آپ نے سعی کریں. لیکن اگر آپ کو وقت نہیں ایسے میسر آئے کہ میں اس ترتیب سے چلو، آپ پھنس گئے، آپ پہلے قربانی کر لیتے ہیں یا پہلے بیت اللہ جا کے طواف کر لیتے ہیں، جائز ہے. صحیح بخاری کی روایت ایک صحابی آئے، اللہ کے رسول نے پہلے طواف کر لیے، فرمایا افعل ولا حرج، کرتے جاؤ کوئی حرج. ایک آگے کہتے ہیں میں نے پہلے بال منڈوا لیے، ابھی میں نے قربانی نہیں کی، فرمایا افعل ولا حرج. ومن سئل رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم عن شيء قد ولا اخر الا قال افعل ولا حرج. جس بھی صحابی نے تقدیم و تاخیر کا سوال کیا کہ میں پہلے یہ کر بیٹھا ہوں، میں پہلے یہ کر بیٹھا ہوں، آپ یہی فرماتے کرتے جاؤ کوئی حرج نہیں. اس ان چار کام کرنے ہیں، ان چار کاموں میں سے دو کام اگر آپ کر لیں، فار ایگزامپل آپ نے کنکریاں ماری ہیں اور آپ نے اپنی قربانی کر لی ہے، تو آپ کو یہ اجازت ہے کہ آپ اپنے عام لباس میں آ جائیں. لیکن یہ اجازت نہیں ہوگی کہ آپ اپنی بیوی کے پاس جائیں. دو کام کے بعد اس کو کہتے ہیں التحلل الاول، آپ آدھے حلال ہو گئے. آپ طواف اور سعی کریں اور اس کے ساتھ بال منڈوائیں، جب چار کام کر لیں گے تو آپ عام لباس میں بھی آ گئے اور اس کے ساتھ ساتھ آپ اس مومی زندگی میں آ گئے جس طرح آپ عام زندگی گزارتے ہیں. تو یہ دس تاریخ کو جو طواف کیا جاتا ہے، یہ اگر چھوٹ جائے یا نیت کرنا رہ جائے یا وہ میدان عرفات میں نہ جائے، جو طواف نہ کرے اس شخص کا حج نہیں ہوتا. نیت نہیں، حج نہیں. میدان عرفات میں نہیں گیا، حج نہیں. طواف نہیں کیا اور سعی نہیں کی، حج نہیں. یہ رکن ہے. اس طواف کو طواف زیارت بھی کہتے ہیں، طواف حج بھی کہتے ہیں، طواف افاضہ بھی کہتے ہیں. لیکن اگر کسی مشکل کی وجہ سے آپ دس تاریخ کو یہ طواف نہیں کر سکے، آپ گیارہ کو بھی کر سکتے ہیں، آپ بارہ کو بھی کر سکتے ہیں، ایسے مسائل بن جاتے ہیں. لیکن اس وقت تک آپ کو پھر احرام میں رہنا ہوگا اگر آپ نے ابھی تک کوئی کام نہیں کیا تھا. کہ اگر آپ پہلے دن کر لیتے ہیں یہ سب سے اچھا ہے. آپ نے اگر پہلے دن چاروں کام کر لیے تو واپس مینا میں جائیں، گیارہ کی رات میں وہاں گزاریں، بارہ کی رات وہاں گزاریں، اللہ تعالیٰ کی عبادت کریں، دعائیں کریں، ذکر کریں، نوافل پڑھیں. زوال کا وقت جب ہوتا ہے اس کے بعد آپ نے ہر روز 21 کنکریاں ان شیطانوں کو مارنی ہے. میں لفظ شیطان بول دیا ہے، یہ جماعت اس کو کہتے ہیں، کیونکہ وہ جگہ ہیں جہاں آپ کی ورغلانا چاہا تھا ابراہیم علیہ السلام کے شیطان نے، اور یہاں کچھ لوگ واقعی اس کو شیطان سمجھ کے اس غصے کے ساتھ مارتے ہیں، کبھی اپنے بازو بیچارے پریشانی کی طرف لے جاتے ہیں. یہ ایک سنت ہے، ایک عبادت کا طریقہ کیا جو ہے وہ اللہ اکبر کہہ کے ساتھ ہیں جی ہمارے پہلے جمرے کو، اس کو چھوٹا شیطان کہتے ہیں. تھوڑا سا آگے ہٹ کے رائٹ سائڈ پہ ہو کے آپ دعا کریں، پھر آپ سات تنکریاں اس کے بعد جمع الوسطی درمیانہ جو شیطان اس کو مارے، پھر آپ لیفٹ سائڈ پہ ہو کے دعا کریں، پھر آپ سات کنکریاں الجمع العقبہ کو مارے، اس کے بعد دعا کی حدیث نہیں ہے. آپ گیارہ کو بھی ایسا کریں، بارہ کو بھی ایسا کریں. لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو معذور لوگ تھے ان کو اجازت دے دی تھی، بکریوں کے چرواہے تھے جو سب کو کھلانے پانی پلانے والے تھے، سیاحت تھے، اور اس وقت جو لوگ حاجوں کی خدمت کرتے تھے
उनको कहा कि एक दिन में आप सारे कर्मियां मार के चले जाए, आपके साथ बच्चे औरतें हैं तो आप उनकी तरफ से खुद भी कर्मियां मार सकते हैं, बच्चों को ले जाना और बुरी औरतों को ले जाना जरूरी नहीं। सैयदना जाबिर फरमाते हैं लब्बैना अन सगिया व रदैना अन, हमने बच्चों की तरफ से तलबिया भी खुद कहा और सबकी तरफ से कंकरियां भी खुद मारी। अगर आप 12 तारीख की मगरिब से पहले पहले वापस जाना चाहते हैं बैतुल्लाह की तरफ तो आपको इजाजत है कि आप तेरे वादे को पूरा ना करें, लेकिन अगर आप रुक जाए तो अफजलियत और औलवियत का काम है। अगर मगरिब पूरा हो गया बैतुल्लाह वापिस आते हैं, आप 2 दिन रहे 8 दिन रहे, जब आप यहाँ से रवाना होना चाहते हैं अपने वतन की तरफ या मदीना तैयबा की तरफ, क्योंकि हज आपका मुकम्मल हो गया, हज का ताल्लुक मदीना से नहीं है मक्का से, आप वहां से जाने से पहले एक जरूरी काम करें जिसको तवाफे अलविदा कहते हैं। वो भी الناس ان يكون اخر عهدهم بالبيت الا انه خفف عن المراه الحائض, लोगों को हुक्म दिया गया कि आखिरी काम बैतुल्लाह से निकलते वक्त तवाफ करना है, लेकिन हाइजा औरत के लिए तख़फीफ है, अगर वो ऐसे अय्याम में है तो वो तवाफ अलविदा ना भी करे तो उसके गुनाह है, वगरना ये वाजिबात में से है इसको छोड़ने पे दम पड़ेगा। तो इसका ये मतलब लफ्ज ये है ओ भी कुछ लोग क्या कहते हैं कि तवाफे अलविदा के बाद आपने ना बैतुल्लाह में खड़ा होना है ना होटल में जाना है, बस वहां से निकल जाए मक्का से। अल्लाह के रसूल ने ऐसी सख्ती नहीं बताई कि बस इसको धक्का दो खबरदार ये दाएं बाएं देखे निकल जाए मक्का से, कौन सी फाम है कहां से फाम आएगी। أن يكون آخر عهد بالبيت بمكة نہیں کرا کہ مکہ میں رہنے کی شرط یہ ہے کہ اگر آپ نے طواف کر لیا تو آپ ایک گھنٹہ رک ہی نہیں سکتے, اپنا سامان نہیں اٹھا سکتے اور اپنے کھانے پینے کی ضرورت نہیں پورا کر سکتے, یا یہ ہے کہ آپ اس وقت پریشانی کی عالم میں آپ نے وضو کرنا ہے اور آپ نے جانا ہے واش روم میں تو جا ہی نہیں سکتے, نہیں, دین وہ ہے جو محمد مصطفیٰ نے سکھایا اور اللہ سے آخر عهد بالبيت बैतुल्लाह में आखिरी काम ये होना चाहिए कि तो आपके विदा के बाद आप वहां से आ जाइए अपने सामान समेटे और जब आपको मैसेज है गाड़ी उसके मुताबिक आप मदीना जाए या अपने वतन वापस आए। और मैं ये कहूंगा मदीना जरूर जाइए, मस्जिद नबी में नमाज 1000 नमाज या उससे अफजल नमाज का सवाब है, वहां जाइए और मस्जिद कुबा जाइए, घर से वजू करके गुस्ल करके आप जाए और वहां जाकर 2 रत्ते पढ़ेंगे और एक सवाब मिलेगा। आप मस्जिद नबी में ज्यादा से ज्यादा आप पहले सब में बैठने की कोशिश करें और वो तो मेरे यार जन्नत में जाए, जहां बैठे आप दुरूद पढ़ेंगे वो अल्लाह के सुन को पहुंचेगा। अगर आप वहां भी जाना चाहते हैं रौदा मुबारका के सामने तो वही मामूल जो हम आम दुनिया में मामूल है आप गुजरते सलाम अलैकुम या मोहम्मद या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम या अबू बकर या उमर, तीनों की ही वहां मुबारक खबरें हैं, लेकिन सहाबा किराम का मौकफ ये था अंतुम व मन मिन अंदलुसी सवा, दुनिया के किसी खत्ते में भी है आप वहां भी दुरूद पढ़ेंगे वो आपको दुरूद अल्लाह पहुंचा लेते हैं। इससे सहाबा मसल्लम में बैठे रहते और इस तरह दुआ में उमर नहीं जाया करते थे। आप तो ये बात भी जहन में होनी चाहिए 40 दिन आप अगर तकबीर उला के साथ नमाज पढ़ते हैं एक तो मुनाफिक नहीं होंगे, दूसरा आपको जहन्नम से आजाद कर दिया जाएगा, ये है हदीस। और लोग क्या कहते हैं 40 नमाजें अगर मदीना में ना पढ़े तो ये नुकसान होगा, इसका हदीस पर कोई सबूत नहीं, दीन वो है जो कुरान में हो सही हदीस में है। आप मामूल बनाइए कि मैंने 40 दिन क्या जिंदगी के साथ नमाज पढ़ना, और मुझे ये वाक्य बहुत ही अच्छा लगता है, मैंने किन मतलब शेयर किया साथियों से आपसे भी शेयर किया देता हूं। बाबे फात के बाद गुजस्ता चंद साल पहले की बात है, मैं खड़ा था एक शख्स आया
حالانکہ کہتا ہے ایک دعا کر دے. خیر میں اس کو جانتا تھا، ریاض کرنے والا تھا. میں نے کہا کیا دعا کروائی؟ کہتے حدیث سنی تھی کہ 40 دن جو تکبیر اولیٰ کے ساتھ نماز پڑھتا ہے منافق نہیں ہو گئے، جہنم سے آزاد ہوگا. 37 دن ہو گئے بیت اللہ پہلی صف تکبیر اولیٰ کے ساتھ میں نے نمازیں پڑھی ہیں، دعا کرتے 3 دن زندگی اور مل جائے میری یہ خواہش پوری ہو جائے. خوش قسمت ایسی خواہشیں کرتے ہیں. اس کے ساتھ ہی جب دعا پھر الوداع کر لیا، اس کے ساتھ ہی حج مکمل ہو جاتا ہے. مدینہ مریض کے دن رہیں، اللہ سب جلال کی عبادت کریں اور خیر و خیر کے ساتھ مجھے واپس آئیں. اللہ سب جلال سے دعا ہے، اللہ سب جلال جو اس ساتھ جانے والے ہیں ان کی حج کو قبول فرمائے. اور مولا کریم وہ تمام درختیں یہ سمیٹنے والے ہوں جو تیرے پیغمبر کی پیاری زبان نے بیان کی ہے. اے الٰہی العالمین، ہر قسم کی بیماری اور ہر قسم کے ایسے خلق سے ان کو محفوظ فرمانا. یہ عافیت کے ساتھ جائیں اور عافیت کے ساتھ برکتوں کو اپنے ناموں میں سمیٹ کے لائیں. اور جو اس سال نہیں جا رہے، اللہ تیری رحمت کے خزانے بہت وسیع ہیں، تو سب کے لیے آسانیاں فرمانا اور سب کو اپنے گھر کی زیارت نصیب آمین. دنیاوی سب احرام اگر ہے تو نیکی کا کام کیجیے، یہاں تشریف لائیے اور سب استغفار کر کے دکھائیے. یہ دو سوال ہیں
مزدلفہ میں مغرب و عشاء کی قصر نماز جمعہ تاخیر کے ساتھ پڑھی جائے گی, اس میں کیا وتر بھی پڑھا جائے گا؟ وتر اور فجر کی دو رکعتوں کے بارے میں زندگی میں یاد رکھیے, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے حضر میں اور سفر میں, حضر کہتے ہیں اپنا گھر اپنا شہر, کبھی بھی وتر اور فجر کی دو رکعتیں آپ نے نہ سفر میں چھوڑی ہیں نہ حضر میں چھوڑی, اس لیے اس کو پڑھا جائے. دس ذوالحجہ کو ربیع الاول سے پہلے کرنا لازمی ہے, کیا بعد میں کی جا سکتی ہے؟ زوال سے پہلے کرنا تو کوئی لازمی نہیں, زوال کے بعد ہی کرنا ہے, جبکہ آج کل کے حالات کو دیکھتے ہوئے علماء نے دیا ہے کہ پہلے بھی رمی کی جا سکتی ہے, سنت یہ ہے کہ زوال کے بعد. حائضہ نے جب طواف حفاظت نہیں کیا, ایام ہے اسے فارغ نہیں ہوئی اور گورنمنٹ کی طرف سے جانے کی وجہ سے وہ سیٹ بھی کینسل نہیں کروا سکتی, تو اس کے لیے کیا حکم ہے ایسی مجبوری میں؟ پہلی تو بات یہ ہے کہ حائض عورت بیت اللہ کا طواف نہیں کر سکتی, یہ گنجائش اس کے لیے ہے کہ اگر وہ آخری دن بھی فارغ ہو جائے تو طواف الوداع اور جو حج کا طواف تھا ایک ہی طواف کرے تو اس کے دونوں ہی کنسیڈر ہو جائیں, اور یہ صرف اور کریم مرد کے لیے ویسا ہے, وہ بیمار ہے نہیں کر سکا تو طواف الوداع سے کرنا اسے نکلنا ہے تو طواف کرے تو اس کے دونوں طواف کنسیڈر. شیخ محمد بن صالح حسینی رحمہ اللہ تعالیٰ کا ایک فتویٰ موجود ہے کہ اگر سارے راستے بند ہو جائیں کہ نہ وہ سیٹ کینسل ہو سکتی ہے نہ اس کا ویزا ہے تو پھر وہ تلوث, پھر وہ اپنے آپ کو اگر وہ اس طرح کی کیفیت میں ہے تو اپنے آپ کو اچھے طریقے سے پاک صاف کر کے وہ طواف کر سکتی ہے, جبکہ اس کے بارے میں کوئی حدیث نہیں ہے, اور جب حدیث نہیں ہے اور اس کے لیے دوسرے سال آنا بھی مشکل ہے تو پھر اس عبداللہ کے تحت ہی ان کا فتویٰ ہے, پھر وہ جلدی سے طواف کر کے اور بیت اللہ کو ملوث کرنے سے بچے اپنے آپ کو محفوظ کر کے وہ طواف کر سکتی ہے. منا میں بارہ ذوالحجہ تک اپنا سنت سے ثابت, یہ 13 ذوالحجہ تک قرآن نے کہہ دیا ہے فمن تعجل فی یومین فلا اثم علیہ, جو دو دن کے بعد جلدی کر کے واپس آنا چاہتا ہے اس پہ کوئی گناہ نہیں, ومن تاخر فلا اثم علیہ, جو 13ویں دن بھی رہتا ہے اس پہ بھی کوئی گناہ نہیں ہے. افسریت ضرورت رہے گی لیکن جائز ہے 12 تاریخ کو بھی آنا. تینوں جمرات کو کنکے مارتے ہوئے ترتیب مد نظر رکھی جائے گی, نیز اگر کنکے جمرات نہ لگے تو دوبارہ ماننی پڑے گی. آج کل تو ایسی کیفیت نہیں ہے, آپ وہ جو اس وقت سٹون بنا ہوا ہے اب تو کیفیت تھوڑی سی اور بہتر ہو گئی ہے, انہوں نے باقاعدہ سسٹم بنایا ہوا ہے کہ آپ قریب ہو کے بنے, اگر آپ کو یہ محسوس ہوتا ہے کہ قریب جانے سے مسئلہ ہے تو میں اس کو ذمہ داری کو قبول کر لیں تو یہ ذمہ داری آسانی سے ادا ہو سکتی ہے. طواف حفاظت بارہ ذوالحجہ کی مغرب سے پہلے یا 13 ذوالحجہ کی مغرب سے پہلے کیا جا سکتا ہے, اس کے بارے میں بیان کیا. مسجد الحرام میں داخل ہو کر کے تحیت المسجد پڑھی جائیں گی, پہلے طواف یہ ہے. تحیت المسجد کا مطلب ہے مسجد کی سلامی, دنیا کی کسی مسجد میں بھی آپ جائیں حکم یہ ہے اذا دخل احدكم المسجد فلا يجلس حتى يصلي ركعتين, جب بھی تم جاؤ مسجد میں جب تک دو رکعتیں نہ پڑھ لو نہ بیٹھو, یہ مسجد کی سلامی ہے. لیکن اگر آپ دنیا میں کسی مسجد میں جائیں اور جاتی نماز پڑھی ہوتی تو آپ کو نماز پڑھنی ہوتی ہے, آپ تحیت المسجد ہی پڑھتے. بیت اللہ میں جائیں تو طواف ہی تحیت المسجد ہے. اگر آپ عمرہ یا حج پہ گئے ہیں تو طواف ہی تحیت المسجد, جو پہلی بار مسجد حرام میں داخل ہو وہ پہلے عمرہ کا طواف کرے گا, پہلے عمرہ کا ہی طواف ہوتا ہے جو حقیقت میں حج کا حصہ ہے. کیا میدان عرفات میں سب لوگ اس وقت گھر نماز پڑھیں گے, قصر نماز پڑھیں گے جس وقت مسجد نبوی میں نماز ہو رہی ہے؟ جی ہاں, یہ ضرور کے وقت کی نماز پڑھنی چاہیے. حج کا آغاز کیا طواف سے ہوتا ہے یعنی مینا جانے سے پہلے بیت اللہ کا طواف؟ نہیں, مینا جاتے ہیں سعی کر کے جائیں, اگر کسی نے عمرہ کر لیا ہو تو کیا وہ بھی طواف کرے گا مینا جانے سے پہلے؟ نہیں, وہاں اس کو مینا ہی جانا ہے, یہ واپسی کے آگے ہی مکمل ہے.
तो आपसे मुराद सात चक्कर हैं, सात चक्कर के साथ दो नफर भी हैं। जब भी इंसान तवाफ करता है उसके बाद में दो नफर पढ़ने चाहिए। ये थे चंद सवाल जो आपकी तरफ से आए थे। किसी और का सवाल हो तो मैं वक्त खत्म हो जाता है, हम सिर्फ दो से चार मिनट आपको देंगे किसी कोई सवाल हो ताकि हम गुफ्तगू को मुकम्मल कर सकें। दो रकत नमाज अदा करने का तरीका समझ नहीं आया, मुकाम इब्राहिम के पीछे आपने दो रकतें पढ़ी हैं और वो दो रकतों में पहले में कुल या अय्युहल काफिरून और दूसरी में कुल हुवल्लाहु अहद, ये दो सूरतें पढ़ी जाती हैं। जैसे आम दो रकतें पढ़ते हैं उसी तरह पढ़ते हैं और कुछ लोग बैठ के दुआ भी करते हैं, अगर वहाँ दुआ करने की कोई हदीस मौजूद नहीं है। चूँकि ये सुन्नत है अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये पढ़ी है, इसलिए वो ताकीद की जाती है कि सेम वही तरीका अख्तियार किया जाए जो रब ताला के महबूब ने अख्तियार किया है। इमाम के पीछे कसर नहीं होती, इन्नमा जुअला इमामु लित्तनबी, इमाम के पीछे पूरी नमाज ही पढ़ी जाएगी। हाँ अगर इमाम वहां बाहर कहीं नमाज पढ़ाता है सफर में तो उस वक्त वो भी कसर ही करता है, तो आपको कसर करनी है। कैसे इस्तेलाम करें, आप थोड़ी सी वजाहत कीजिए। वो इस्तेलाम नहीं, वो मैंने भी गुजारिश की मुल्तजम पे जाए, वो इस्तेलाम नहीं है, मुल्तजम पे जाना है। जो बैतुल्लाह का दरवाज़ा है, जो हिजरेश्वर इसके दरमियानी जगह और दरवाज़ा, ये जगह जो है इसको मुंतजम कहते हैं। आप वहाँ जाएँ और हमने वो बयान किया है। अगर ना जाया जाए तो कैसा मतलब नहीं है, कोई रश नहीं है, ये तो सारी चीज़ें उस वक्त के बाद मौका में इसका, इसलिए हज के रुकन सिर्फ चाहिए नियत करना, तवाफ करना, सही करना और मैदान अरफात में जाना, इन चारों में से पूरा गए तो हज नहीं होता। वाजिबात अलग है कि आप एहराम बांधना है, अगर आप एहराम नहीं बांधना क्रॉस कर गए हैं हदूद को जो मुकर की है, जैसे आपको दम देना पड़ेगा। इसी तरह आप मीना में उड़ाते नहीं गुजारते, इसी तरह आप बाल नहीं कटवाते, ये वाजिबात है मुख्तलिफ जिससे आपको दम देना पड़ेगा। इसलिए रुकन जो है वो इतने अल्लाह ने आसान रखे हैं, तो जाओ तो फिर नियत करनी है रस्ते में, तो आप वो सही करें तो लेने का लिया, और मैदान अरफात में आप चंद नमाज में रुक जाए आपका खर्च होता है। ये दम क्या है जराना और मस्जिद आयशा का लोग इंकार करते हैं। बहुत अच्छा सवाल है आपका, सलाम करके कुछ लोग क्या करते हैं, अभी उमरा करेंगे तो बाहर वो अल्लाह ताला सबको सही रास्ता दे, बाहर लोग खड़े होते हैं और वो कह रहे होते हैं छोटा उमरा छोटा उमरा, और वो दो दो रियालन रियालन करते रह जाते हैं। उसूल समझिए, रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक सफर में एक उमरा किया, पूरी दुनिया की नेकी इकट्ठी हो जाए क्या सहाबा से नेक भी हो सकता है। अल्लाह के रसूल ने एक सफर में एक उमरा किया। सैयदा आयशा ऐसे अय्याम में चली गई कि जिस अय्याम में उनको कहा गया कि आप बैतुल्लाह का तवाफ न करें, बाद में जब उनको उमरा करवाने के लिए तनईम भेजा, जिसको आज मस्जिद आयशा कहते हैं, भाई को भेजा, और सही बुखारी के लफ्ज हैं पर अमरा, उन्होंने भी उमरा करवाया है खुद नहीं किया, उन्होंने भी उमरा करवाया है खुद नहीं किया, तो ये बार बार वहां से जाके उमरा करना ठीक नहीं, सिहाबा से साबित नहीं। हाँ उलमा के अकवाल हैं और उलमा की आरा हैं, इमाम इब्न तैमिया की राय जो पेश की जाती है, जब किसी ने बार बार उनसे सवाल किया कहा ये तो चुके हजरत सैयद आयशा का रज़ी अल्लाह तआला अन्हा, तो उनके लिए इजाज़त दी थी कि आप तनईम जाके उमरा कर ले, हाँ अगर किसी मर्द को ये उधर पेश आ जाए तो वो भी कर सकता है। जे रवाना इससे अलग है, जे रवाना ये हेल की तरफ आप चले गए हैं, अगर आप उस साइड पे सफर किया है तो आप सीधे आप उमरा कर सकते हैं। जिस तरह आप मदीना गए, मदीना से वापसी पे आप जिल्फा से
احرام باندھ کے ہفتے بار نہ کھڑے ہوئے. شریعت کا مزاج کیا ہے؟ مزاج یہ ہے جو اللہ کے رسول صحابہ نے کیا ہے اس سے بڑی نیکی کوئی نہیں ہو سکتی. اور شاید کہ آپ نے سنا ہوگا کہ سیدنا عمر نے تو پابندی لگا دی تھی کہ کوئی شخص 6 مہینے سے پہلے برا نہ کرے, کیونکہ یہ پھر احترام اور حیبت جو بیت اللہ کی باقی رہتی ہے. اس لیے کتنے لوگوں کو سنا گیا کہ محترمہ والدہ کو لے کے گئے اور اس کو 2-3 جنگلے کروا کے اس وقت تک ان کو سکون نہیں آیا جب تک اس کی ڈیتھ نہیں ہو گئی. یہ کوئی طریقہ نہیں ہے. آپ اس میں خوش کیوں نہیں ہوتے کہ ایک عمرہ قبول ہو جائے باقی کیا رہ جائے؟ آپ دعا کریں, آپ دعا کریں, آپ نوافل پڑھیں, آپ قرآن مجید کی تلاوت کریں. اس سے بڑی سعادت کیا ہے بیت اللہ میں بیٹھے ہیں؟ جو کام صحابہ نے نہیں کیا آپ اپنے اوپر کیوں مسلط کر رہے ہیں؟ تو شریعت کی آسانیوں کو اور شریعت کے مزاج کو نہیں چھوڑنا چاہیے. سر یہ دم کی کیا مقدار ہے؟ دم جو ہے جانور جس کو کہتے ہیں ہم, کوئی اس وہاں تو زیادہ تر جو ہے وہ بکری بکرا ہی ملتا ہے. یہ فقہائے مکہ میں تقسیم کیا جاتا ہے. دم پاکستان نہیں لے سکتے آپ, وہاں یہ جانور خرید کے مکے والوں میں جو فقرا ہیں ان میں تقسیم کیا جاتا ہے. حتیم میں نفل پڑھنے کے عذاب الگ سے کوئی حدیث میں نہیں آئے. یہ حتیم اس کو ہجری اسماعیلی کہتے ہیں. اگر پکچر سامنے آ رہے تو اس کو بتا کرو. اصل میں یہ بیت اللہ کا حصہ تھا, اور آپ یہ سب کے تھوڑا سا تعجب میں چلے جائیں گے. جب بیت اللہ بنایا تو مکے والے کہہ لیں گے حلال مال ختم ہو گیا ہے, حرام مال سے بیت اللہ نہیں بنانا. تو یہ حصہ انہیں چھوڑ دیا. حالانکہ سوچنے کی بات ہے جب مشرکین مکہ تھے اس وقت اس کو کبھی کاروبار کرتے تھے اور ان کے اندر جہالت نہیں تھی کون سے اسلام کو مانتے تھے, لیکن ان کی سوچ کیا تھا؟ یہ دیکھیے سامنے چھوٹی سی جوان ہے, اس کو کہتے ہیں ہجری اسماعیل, اس کو کہتے ہیں حتیم. یہ سب بھی بیت اللہ کا حصہ تھا. اور یہاں آپ نے سوال کر دیا لاکھ بجائے خیر, اس میں نماز پڑھنی چاہیے اگر موقع مل جائے, بڑی سعادت ہے. لیکن یہاں ایک سبق ہے جو میں آپ کی خدمت پیش کر دیتا ہوں. اللہ کے رسول نے فرمایا تھا یا عائشہ لو قوم کی حدیث واحد بالبیت, اے عائشہ تیری قوم اگر نئی نئی مسلمان نہ ہوتی لبنیت الکعبۃ علی قواعد ابراہیم, میں بیت اللہ کو گراتا اور اتنا اس کو آگے بڑھا کے مکمل کرتا جس طرح سیدنا ابراہیم اور اسماعیل نے بنایا تھا. لیکن آپ نے یہ کام کیوں نہیں کیا؟ فتنہ نہ لگاؤ. کتنا بڑا مقصد اللہ کے سامنے سامنے رکھے بیت اللہ کا مسئلہ ہے. آج ہم چھوٹی سی بات پہ مسلمانوں کو قتل کرنے لگ جاتے ہیں اور فتنے سے بچنے کی ہمیں سوچ نہیں آئی. یہ اللہ کے رسول نے فرمایا تھا. تو مومن فتان اور فتنے باز نہیں ہوتا, مومن اس کو کہتے ہیں جو امن کو پسند کرنے والا ہے. مومن ہوتا ہی وہ ہے جس کا رب پہ سے یقین ہو اور اس کی فکر میں امن, اس کی سوچ میں امن, اور اس کے اقوال میں امن, اور اس کے اعمال میں امن. کوئی اور سوال ہو کسی کا؟ پڑھی جائے, بڑی سعادت کی بات ہے. بیت اللہ میں آپ نے حج کے ایام تو سارے آ جائیں گے. مزدلفہ میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کسی بھی روایت سے ثابت نہیں کہ صحابہ کو کہا کہ آپ تہجد پڑھیں, چونکہ اگلے دن بہت سارے کام کرنے تھے تو آپ نے صرف سونے کو ہی پسند کیا اور پھر صبح اٹھ کے نماز باجماعت پڑھ کے آپ نے بقیہ کام کے لیے. لیکن بقیہ ایام میں تو آپ کو اس کا اہتمام کر لینا چاہیے. حاجی کا جو قربانی ایک تو اس نے وہاں دی حج کے دوران, بعض کہتے ہیں جی یہاں چونکہ وہ صاحب نصاب بھی ہے تو اپنے علاقے میں بھی کرے, اس کا کیا ہے؟ حاجی نے جو قربانی کرنی ہے حج تمتو جو کر رہا ہے اس نے تو حج کی قربانی جی, یہاں صاحب نصاب ہے تو یہاں تو قربانی اپنے قربانی کے لیے کرنا چاہتا ہے تو کر. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے 100 قربانی 63 خود قربان کیے اور بقیہ 37 سیدنا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے حوالے کر دی. لیکن آپ نے ضحا لنسائه بالبقر, آپ نے اپنی بیویوں کے لیے گائے رکھ,
اگر آپ کے پاس طاقت ہے اور آپ ظاہر حج پہ گئے ہیں تو آپ کے پاس اتنی طاقت ہے اپنے گھر والوں کے لیے قربانی عید کے موقع پہ کریں. وہ عید کا موقع اس کا تعلق الگ کے حج سے, حج کا تعلق جو ہے قربانی کا وہ ایک الگ موقع ہے. لا يوم